أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: العفاف زينة الفقر والشكر زينة الغنى. درود پڑھیے محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے. تمام مومنین کے حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک نورانی فرمان نہج البلاغہ سے حکمت نمبر 68 سرنامہ کلام قرار دیا ہے، جس میں حضرت کا ارشاد ہے: العفاف زینت الفقر. فقر کی زینت عفاف ہے اور خودداری ہے. والشکر زینت الغنا، اور امارت ثروت مندی و تونگری کی زینت شکر ہے. نہج البلاغہ امیر المومنین علیہ السلام کے خطبات، مکتوبات، خطوط اور فرامین کا ایک مجموعہ ہے، جس میں اہل ایمان کو زندگی کے اصول بتائے گئے ہیں کہ ایک مومن اپنی زندگی کیسے بسر کرے، تاکہ مومن کی زندگی میں اور غیر مومن کی زندگی میں فرق پڑ جائے، منافق الگ ہو جائے، مومن الگ ہو جائے، کافر الگ ہو جائے، مومن جدا ہو جائے، مشرک جدا ہو جائے، مومن جدا ہو جائے، فاسق جدا ہو جائے اور مومن جدا ہو جائے. ایسا نہ ہو کہ مومن کی زندگی اس طرح سے بسر ہو رہی ہو، اس طرح سے گزر رہی ہو کہ فرق محسوس نہ ہو دیکھنے والوں کو کہ اس بستی میں مومن کون ہے اور غیر مومن کون ہے. اگر کوئی انسان کسی آبادی میں جائے اور اسے سب ایک جیسے نظر آئیں، معلوم ہوا کہ مومن نے وہ اصول چھوڑ دیے ہیں جو مولا مومنین و امیر المومنین نے ذکر فرمائے ہیں. وہ اصول حکمت کہلاتے ہیں. یہ وضاحت میں ہر مجلس میں مومنین کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں تاکہ نہج البلاغہ سے انس پیدا ہو، تھوڑی نزدیکی اور قربت پیدا ہو. ابھی ایسے لگتا ہے جیسے مومنین نہج البلاغہ سے روٹھے ہوئے ہیں، تعلق نہیں ہے، تعلقات ختم کیا ہوا، بائیکاٹ کیا ہوا ہے. انفرادی طور پر گھروں میں یا کسی اور جگہ اگر نہج البلاغہ سے تعلق ہو یا نہ ہو، کم از کم مجالس میں اور ممبر پر نہج البلاغہ کا ذکر ضرور ہونا چاہیے. نہج البلاغہ کے خطبے جو مولا علی نے خود ممبر پہ بیٹھ کر اور محراب میں کھڑے ہو کر بیان فرمائے ہیں، یہ خطبات آج بھی ممبروں کی زینت ہونے چاہیے. اگر آج ممبروں پہ علی کے خطبے پڑھے جائیں اور آج محرابوں میں امیر المومنین کے خطبے پڑھے جائیں، تو مومنین کی حالت کم از کم مختلف ہو سکتی ہے اور یہ حالات بہت بہتر ہو سکتے ہیں اگر زینت بن جائیں، جس طرح حضرت یہاں فرما رہے ہیں کہ عفاف فقر کی زینت ہے اور شکر ثروت مندی کی اور امارت کی زینت ہے. اسی طرح علی کے خطبے ممبر کی زینت ہیں اور محراب کی زینت ہیں اور دین کی زینت ہیں. جہاں پر بھی یہ خطبے اور یہ کلام نہ ہوا، وہاں پر گمراہی یقینی ہے. جیسے جس دل میں محبت علی نہ ہو، اس دل میں منافقت یقینی ہے.
وہ دل کبھی پاک نہیں رہ سکتا. محبت علی سے وہ دل ایمان سے لبریز ہوگا, ایمان سے مالا مال ہوگا. اور جس گھر کے اندر ذکر اہل بیت نہ ہو وہ گھر بھی تاریک ہے, ظلمانی ہے, اس گھر کے اندر بھی رحمت خدا کا ورود نہیں ہوگا عزیزان. اور اسی طرح جس مجلس میں یہ خطبات نہ ہوں اور جس مجلس میں یہ تذکرے نہ ہوں وہ مجلس بھی ہدایت کی مجلس نہیں ہو سکتی. یہ حکمتیں ہیں. حکمت اردو زبان میں لوگوں کی زبانوں پر, اردو سے ملتی جلتی زبانوں میں, سرائیکی زبان میں, پنجابی زبان میں اور دیگر جو پاکستان میں بولی جانے والی زبانیں ہیں. حکمت کہتے ہیں طریقہ علاج, بوٹیوں کے ذریعے, پنساری کے ذریعے, پھکیوں کے ذریعے. ممکن ہے کوئی حکماء تشریف فرما ہوں, ابھی چونکہ عموماً بزرگ پرانی ان کو یہ عادت ہوتی ہے کہ نئی بیماریوں کے پرانے طریقے سے علاج کرائیں, اور جب بیماری بہت پرانی ہو جاتی ہے پھر نئے طریقے سے اس کا علاج کراتے ہیں جا کر. خوب, حکمت پاکستان میں یا اردو زبان میں پنساری طریقہ علاج کو یا یونانی طریقہ علاج کو کہا جاتا ہے, لیکن قرآن کریم کی اصطلاح میں, قرآن کی زبان میں حکمت علاج کو نہیں کہتے بلکہ حکمت ہدایت کے اصولوں کو کہتے ہیں. اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کو مبعوث فرمایا ہے تاکہ لوگوں کو حماقت سے نکال کے حکمت میں لے کر آئیں. قرآن کریم میں ہے کہ ہم نے اپنے رسول کو مبعوث کیا ہے, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. یہ لوگ پہلے ضلالت و گمراہی میں ڈوبے ہوئے تھے, غرق تھے, ان کو اس گمراہی سے نکالنے کے لیے ہم نے ان کی طرف اپنا رسول بھیجا کہ یہ ان کو اس ضلالت و گمراہی سے نکالیں. کس طریقے سے نکالیں؟ حکمت اور کتاب کی تعلیم دے کر ان کو نکالیں. اس لیے رسول اللہ نے اپنا تعارف یہ کروایا کہ انا مدینۃ الحکمہ, میں حکمت کا شہر ہوں, میں حکمت کا خزانہ ہوں, میں حکمت کی معدن ہوں. اور خدا حکیم ہے, اللہ حکیم نے رسول حکیم مبعوث کیا ہے, اور اللہ حکیم نے قرآن حکیم اتارا ہے رسول حکیم پر. کس لیے اتارا ہے؟ تاکہ لوگوں کو حکمت کی تعلیم دے. اور رسول اللہ نے فرمایا کہ میں حکمت کا شہر ہوں, وعلی بابها, اور علی حکمت کے شہر کا دروازہ ہے. جو بھی حکمت کے شہر کی طرف آنا چاہتا ہے اسے دروازے سے آنا پڑے گا. اور ایسا ہی ہے, قرآن حکمت کا خزانہ ہے اور نہج البلاغہ قرآن کا دروازہ ہے. جو بھی قرآن کی طرف جانا چاہتا ہے اگر نہج البلاغہ سے گزر کے جائے تو قرآن سمجھ میں آ جائے گا, اور اگر نہج البلاغہ کو چھوڑ کے دیوار پھلانگ کے قرآن کی طرف چلا جائے تو قرآن سے صرف چوری ہی کرے گا آیات, اس کو ہدایت نہیں ملے گی. وہ بعض لوگ ہیں نا, وہ کہیں سے چیز چرا لیتے ہیں پھر بازار میں جا کر بیچ دیتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جوتے چراتے ہیں, لوگ مومنین کے مجلسوں میں آتے ہیں, مسجدوں میں آتے ہیں, امام بارگاہوں میں جوتے چرا کے لے جاتے ہیں پھر بازار میں جا کر بیچ دیتے ہیں اور اس طرح سے پیسے کماتے ہیں. بعض لوگ کوئی اور چوری کر کے کسی کی چیز اٹھا کے, کوئی بھیڑ بکری کسی کی لے گئے, کسی کی گھڑی اٹھا کے لے گئے, کسی کا زیورات اٹھا کے لے گئے, کسی کا موبائل اٹھا کر لے گئے, کسی کے جیب سے کوئی اور چیز نکال کر لے گئے اور جا کر بیچ دیتے ہیں. قرآن کریم میں ایک طبقے کو منع کیا گیا ہے کہ تم دین نہ بیچو, تم دین بیچنے والی چیز نہیں. لا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا, اے لوگوں میری آیتیں مت بیچو لوگوں کے سامنے جا کر, آیتیں نہ بیچو میری کہ یہ آیتیں پڑھو, یہ آیتیں سناؤ اور اس کے بدلے میں لوگوں سے فیسیں لو. یہ آیت فروشی اور دین فروشی نہ کرو. بیچنے کے لیے میں نے زمین میں بہت ساری چیزیں اگائی ہیں, انہیں کماؤ, انہیں اگاؤ اور پھر جا کر مارکیٹوں میں بیچو اور پیسے کماؤ. دین بیچنے کے لیے نہیں ہے, دین لوگوں کی ہدایت کے لیے ہے. نہ قرآن بیچو, نہ اللہ کی آیات بیچو,
نہ اہل بیت بیچو اور نہ کوئی اور چیز، دین کی کوئی چیز بیچنے کی نہیں ہے. لا تشترو، دین کے متعلق کوئی شے فروخت مت کرو، ایسا نہ ہو کہ فروخت کر کے لوگوں سے اس کا معاوضہ طلب کرو، دین فروشی نہ کرو. کچھ لوگ ہیں ایسے جو ہدایت نہیں لیتے قرآن سے، آیتیں یاد کر لیتے ہیں، یہ آیتیں مختلف جگہوں پر پڑھتے ہیں اور لوگوں سے پیسے لیتے ہیں. کبھی کسی مردے کے اوپر جا آیتیں پڑھتے ہیں، کبھی کسی قبرستان میں جا آیتیں پڑھتے ہیں، کبھی کسی دیکھ پہ جا کر آیتیں پڑھ دیتے ہیں، کبھی کسی دسترخوان پہ جا کر آیتیں پڑھ دیتے ہیں، کبھی کسی امیر کے گھر میں جا کر آیتیں پڑھ دیتے ہیں، کبھی کسی محفل و مجلس میں آیتیں پڑھتے ہیں اور آیات پڑھ کے پھر ان کے پیسے لیتے ہیں. جس طرح کچھ لوگ تذکرے بیچتے ہیں، جس طرح کچھ لوگ بہت ساری مقدس چیزیں بیچتے ہیں جو بیچنے کی نہیں ہیں، ہے نا ایسے لوگ جو بیچتے ہیں. میں نے بہت مومنین کی خدمت میں عرض کیا ہے، شاید ان جوانوں نے سنا ہو کہ ایک علامہ اقبال کا شعر بچپن میں پڑھا تھا اور بہت حیران کرتا تھا وہ شعر کہ یہ علامہ کیا فرماتے ہیں، چونکہ علامہ اقبال ہمیشہ اچھی بات کرتے ہیں. اس میں یہ تو یقین تھا کہ ہے اچھی بات ہے، لیکن سمجھ نہیں آ رہی تھی بچپن کی وجہ سے کہ اس کا مطلب کیا ہے، یہ کیوں ایسا فرما رہے ہیں. اور وہ شعر ان کا یہ ہے کہ یہی شیخ حرم ہے، ممکن ہے کسی کو یاد ہو، یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے. سادہ سا شعر ہے، سمجھ میں آنے والا ہے جی. یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں بوزر دل کے اویس چادر زہرا. یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں بوزر، بوزر ابو ذر کا وہ بوریا جس پر ابو ذر بیٹھتے تھے اس کو گلیم کہتے تھے، یہ دری جس پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس کو گلیم کہتے ہیں، فارسی میں گلیم کہتے ہیں اس کو. ابو ذر اس طرح وہ چٹائی جس پر ابو ذر بیٹھا کرتے تھے اور لیٹا کرتے تھے، وہ ان کا اوڑھنا بچھونا تھا، وہ گلی میں بوزر ہے. وہ دل کے اویس، اویس کی اوڑھنی، وہ دل کے اویس ہے اور چادر زہرا. اور جناب سیدہ کی چادر جو بیچ کھاتے ہیں، خوب یہ سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ یہ کون لوگ ہیں اور کہاں بیچتے ہیں، لیکن جوں جوں عمر بڑھتی گئی آہستہ آہستہ باقاعدہ نظر آتے گئے کہ کہاں بیچتے ہیں. جنہوں نے یہ چادر لوٹی کربلا میں، انہوں نے بھی وہ چادر لوٹنے کے پیسے لے لیے، جا کر انعام ملا ان کو. جنہوں نے کربلا میں پردے بیبیوں کے لوٹے، باقاعدہ فہرست لسٹ بنائی جاتی تھی کس نے کیا جرم کیا ہے، کس نے کیا ظلم کیا ہے، اور اس لسٹ کے مطابق ان کو انعام دیا جاتا تھا. باقاعدہ ایک آدمی جاتا تھا، وہ کہتا تھا میں نے تیر بھی مارا ہے، تلوار بھی ماری ہے، پتھر بھی مارا ہے، خیمہ بھی جلایا ہے، لاش بھی پائمال کی ہے. اسے ان ساری چیزوں کا الگ الگ انعام دیا جاتا تھا، اور آج تک ان تذکروں کا مقابلے میں انعام ہی لوگ لے رہے ہیں، باتیں کرتے ہیں، آ کر پڑھتے ہیں، اور پھر آخر میں وہ کتنا سناتے ہیں ہمیں تذکرے اہل بیت کے، محبت اہل بیت کی، کہ اہل بیت کی محبت سے جنت ملتی ہے، اہل بیت کی محبت سے بہشت ملتی ہے، اہل بیت کی محبت سے. تو اہل بیت کی محبت میں ایک مجلس ہی مومنین کو سنا دو اور اس کے پیسے نہ لو تو کیا کوئی نقصان ہو جاتا ہے؟ وہ بھی اہل بیت میں، عشق حسین میں ایک عشرہ ایسے ہی پڑھ دو آپ لوگوں کو، اور نظر حسین کر دو کہ اے حسین یہ تیرے عشق میں پڑا ہے، اس کا کوئی معاوضہ نہیں لیتا. بیچو مت، نہ مصائب بیچو، نہ فضائل بیچو، نہ آیتیں بیچو، نہ قرآن بیچو، نہ علم بیچو، یہ فروخت کی چیزیں نہیں ہیں. گندم اور جو بیچو، بیڑ بکریاں بیچو، سونا چاندی بیچو، چینی اور چاول اور چنے بیچو، اور وہ خریدو اور کھاؤ. کاروبار کے لیے وہ متاع بنایا گیا ہے، نجات کے لیے یہ سامان بنایا گیا ہے. نجات کے سامان کو بیچو مت، اور بیچنے کے سامان کو زیادہ ڈھیر نہ لگاؤ تم، اس کو بیچ کے زندگی گزارو، اور اس کو اختیار کر کے زندگی میں نجات حاصل کرو تم. یہ سامان نجات ہے تمہارے لیے عزیزان. حکمت کہتے ہیں ان اصولوں کو جو اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی کے لیے مقرر کیے ہیں. یہ قرآنی زبان عرض کر رہا ہوں، دین کی زبان، آئمہ کی زبان، امیر المومنین کی زبان، جو ہمیں آہستہ آہستہ سمجھ میں آنا چاہیے.
کہ حکمت، اصول، ضابطے، قانون جن کے مطابق ہم نے زندگی گزارنی ہے، گھروں میں زندگی گزارنی ہے، دوستوں میں زندگی گزارنی ہے، محلے میں زندگی گزارنی ہے، گاؤں میں زندگی گزارنی ہے، شہر میں زندگی گزارنی ہے. ابھی ہم جو رہ رہے ہیں پاکستان کے اندر، پاکستان کے کسی صوبے میں رہ رہے ہیں، صوبے کے کسی ڈویژن میں، ضلع میں رہ رہے ہیں، تحصیل میں، اور کسی گاؤں میں اور موضع میں اور کسی محلے اور گلی اور گھر میں رہ رہے ہیں، لیکن ہم اپنے گھریلو ماحول سے لے کر ملکی ماحول تک غور کریں کہ پاکستان میں صورتحال کیا بنی ہوئی ہے. یہ کلمہ گو لوگوں کا ملک ہے اور اس میں مملکت کے حالات کیا ہیں اور ہمارے گھریلو حالات کیا ہیں. مملکت میں دیکھیں آشوب ہے، مملکت میں لڑائی جھگڑے ہیں، مملکت میں دہشت گردی ہے، مملکت میں قتل و غارت ہے، مملکت کے اندر نفرتیں ہیں، جھگڑے ہیں. گھروں کے اندر آ کر دیکھیں گھر کے اندر کیا ہے، وہاں بھی ساس اور بہو کا جھگڑا ہے، وہاں بھی نند اور بھابھی کا جھگڑا ہے، وہاں پر بھی بھائیوں کا آپس میں جھگڑا ہے، وہاں پر بھی چچے بھتیجے کا آپس میں جھگڑا ہے. خوب گھر کے اندر اور یہاں بھی جھگڑے، مملکت کے اندر جو وہاں بھی جھگڑے، مسجدوں میں جو جھگڑے، بازاروں میں جو جھگڑے، علمی مراکز میں جو جھگڑے، سیاست میں جو جھگڑے، جہاں پر بھی جو تفرقہ اور جھگڑے موجود ہیں، کیوں موجود ہیں؟ قرآن فرماتا ہے کہ یہ ماحول حماقت اور بیوقوفی کی وجہ سے بنتا ہے. جہاں پر بیوقوفی کے قانون بنے ہوئے ہوں اور بیوقوف لوگ حکمران بنے ہوئے ہوں اور بیوقوف لوگوں نے آ کر مذہب و سیاست اور ریاست کو سنبھال لیا ہو، اس وقت گھروں میں بھی جھگڑے، ملک میں بھی جھگڑے، مملکت میں بھی جھگڑے ہوتے ہیں. لیکن اگر بیوقوفوں کو چھوڑ دو، بیوقوفی کی راہیں چھوڑ دو اور مملکت، گھر، ماحول، بازار، ریاست، سیاست، سب کچھ حماقت سے نکال کر حکمت میں لے آؤ اور اہل حکمت کے حوالے کر دو، آپ کے گھر بھی نورانی ہو جائیں گے، آپ کا ملک بھی پرامن ہو جائے گا، آپ کے سارے حالات سنور جائیں گے. اسی کو ہدایت کہتے ہیں کہ دنیا میں تم اس کے سائے میں آ جاؤ تاکہ آخرت میں بھی تمہیں اس کا سایہ نصیب ہو جائے. دنیا میں ان کے ساتھ آ جاؤ، دنیا میں ان کو ساتھی بنا لو. یہ حکمت کے اصول ہیں جن کے مطابق ہمیں عزیزان زندگی بسر کرنی ہے. چونکہ انسان دو حالتوں سے خالی نہیں، یا فقیر ہے یا امیر ہے، دو قسم کے لوگ ہیں، یا فقیر ہیں یا امیر ہیں. جس طرح سے لوگ یا حکمت کے تحت زندگی بسر کر رہے ہیں یا حماقت و بیوقوفی کے تحت زندگی بسر کر رہے ہیں. اہل حکمت کون ہیں؟ جن کا حکمت کے شہر سے تعلق ہے اور حکمت کے در سے تعلق ہے. اہل حماقت کون ہیں؟ جنہوں نے شہر حکمت بھی چھوڑ دیا، در حکمت بھی چھوڑ دیا. اور جس پر حکمت کے در بند ہوتے ہیں، حماقت کے دروازے کھل جاتے ہیں. لہذا وہ حماقت کے کام سارے کرتے ہیں، بیوقوفی کے کام کرتے ہیں. کوئی ملک دنیا میں پاکستان جیسا نہیں ہے. گیس ہو بجلی نہیں ہوتی، بجلی ہو پانی نہیں ہوتا، پانی ہو پٹرول نہیں ہوتا. کوئی دن ایسا یاد ہے جس دن ساری چیزیں ہوں پاکستان میں؟ ہو امن نہیں ہوتا، سلامتی نہیں ہوتی، روزگار نہیں ہوتا، کھانے پینے کی چیزیں نہیں ملتی. اور ہماری قوم کو یہ تلقین کی جاتی ہے کہ آپ نے اس ساری صورتحال کے ساتھ سمجھوتا کرنا ہے. پاکستانی کا مزاج یہ بنا دیں، سیاستدان بھی، علماء بھی اور مذہبی بھی سارے، کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ بس برداشت کرو، اسی میں اجر ہے، قیامت میں آپ کو اسی کا بہت صلہ ملے گا، جنت اسی وجہ سے ملے گی. اگر یہاں پر کہتے ہیں نا کہ یہاں بھائی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کہتے ہیں حرج نہیں ہے، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، آخرت میں تمہیں بہت کچھ مل جائے گا. اس وعدے پر پاکستانیوں کی ساری کوشش یہ ہے کہ اگر کوئی چیز نہیں ہے یہاں پر، امن نہیں ہے، تو ہمیں سمجھوتا کرنا چاہیے، اسی ناامنی کے ساتھ اپنے آپ کو سازگار بنانا چاہیے، اپنے آپ کو ہم آہنگ کرنا چاہیے. جس طرح گھر کے اندر جھگڑا ہوتا ہے تو سارے سمجھاتے ہیں کہ بس کسی طرح برداشت کرو، اگر ساس بد اخلاق ہے تو کہتے ہیں کسی طرح اس کو برداشت کرو، اگر بہو بد اخلاق ہے اس کو کہتے ہیں اس کو کسی طرح برداشت کرو. بھائی برداشت کرو اس کو، کوئی اس کو بھی تو جا کر کہے کہ میں تو برداشت کر رہا ہوں، تم بھی بد اخلاقی ختم کرو.
مجھے کب تک کہتے رہو میں برداشت کروں؟ اس کی بد اخلاقی بھی تو ختم کرو تم. برداشت کرنے سے مشکلات حل نہیں ہوتی، بد اخلاقیاں ختم کرنے سے مشکلات حل ہوتی ہیں. ظلم و ستم سہنے سے کبھی قومیں نجات نہیں پاتی، ظلم و ستم ختم کرنے سے قومیں آسودہ ہوتی ہیں. لوگ مختلف طرح کی زندگیاں گزار رہے ہیں، بعض لوگ فقیر ہیں، بعض لوگ امیر ہیں، بعضوں کے پاس ثروت ہے، مال ہے، دولت ہے. فقیر کیسے زندگی گزارے، امیر کیسے زندگی گزارے؟ دو طریقے ہیں، امیر بھی بے وقوفوں کی زندگی گزارے یا امیر حکمت کے تحت زندگی گزارے. فقیر بے وقوفی کی زندگی گزارے اور فقیر حکمت کے تحت زندگی گزارے. فقیر اگر بے وقوفی کے تحت زندگی گزارے تو گدا بن جاتا ہے. فقیر ہو، انسان فقیر ہو اور ساتھ بے وقوفی کی زندگی بھی گزارے، حماقت کی راہ پر چل پڑے، یہ گدا بن جاتا ہے، یہ ذلیل ہو جاتا ہے، یہ دوسروں کے سامنے جا کر ہاتھ پھیلاتا ہے، یہ دوسروں کے سامنے گردن جھکاتا ہے، دوسروں کے سامنے اپنی عزت و ناموس اور اپنا شرف و عزت سب کچھ قربان کر دیتا ہے. لیکن اگر فقیر بے وقوفی کی زندگی نہ گزارے، حکمت کی زندگی گزارے، فقیر ممکن ہے رہے لیکن عزت رہے گی اس کی باقی، شرف رہے گا اس کا باقی، شخصیت اس کی باقی رہے گی. اپنی شخصیت کو نہ گنوائے، اپنی شخصیت کو ضائع نہ کرے. بے وقوفی کا ایک نمونہ امیر المومنین یہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ فقیر ہیں اور فقیری کی وجہ سے سوال زیادہ کرتے ہیں، سوال مانگنے کو کہتے ہیں، مانگنا، ہر ایک سے مانگتے ہیں ہر چیز اور منگتے بن جاتے ہیں، اور منگتا ہونا پھر اپنے لیے بڑا اعزاز بھی سمجھتے ہیں. ابھی اکثر یہ شعر و شاعری جو سنتے ہیں، خصوصاً نعتیہ کلام، اس نعتیہ کلام میں ہم تواضع کے طور پر، چونکہ عقیدت مند قوم ہے پاکستانی، دنیا میں سب سے زیادہ عقیدت رکھنے والی قوم ہے، سب سے زیادہ عقیدت پاکستانیوں کو ہے، ان سے زیادہ عقیدت مند کوئی اور قوم جس کے ساتھ ان کی عقیدت ہو جائے، اللہ کے ساتھ ہو تو بھی دوسروں سے زیادہ ہے، اہل بیت کے ساتھ ہو تو بھی دوسروں سے زیادہ ہے، اس میں شک نہیں ہے. اہل بیت کے ماننے والے پوری دنیا میں ہیں، لیکن جتنی عقیدت مند پاکستان میں ہیں اتنی باقی دنیا میں نہیں ہے، ان کو زیادہ عقیدت ہے. رسول اللہ سے عقیدت ہے، رسول اللہ سے ان کو دوسروں سے بڑھ کر عقیدت ہے. ابھی ماہ ربیع الاول آئے گا سفر کے بعد، آپ دیکھیں رسول اللہ سے عقیدت کا اظہار، پورا ملک دلہن بنا ہوا ہوتا ہے، چراغاں ہو جاتے ہیں، جھنڈے لگ جاتے ہیں ہر طرف. آپ ساری دنیا کا سروے کریں کہیں بھی ایسے نہیں ہوتا، کہیں بھی نہیں ہوتا ایسا، لیکن پاکستان سچ جاتا ہے، یہ ان کی عقیدت کی وجہ سے ہے. اور اسی طرح صحابہ کے عقیدت مند جیسے پاکستان میں ایسے پوری دنیا میں نہیں، عقیدت میں یہ بہت آگے، کسی سے بھی عقیدت ہو جائے. اسی طرح مزاروں سے عقیدت جتنی پاکستانیوں کو ہے اتنی کسی کو، آپ دیکھیں پاکستان میں لوگ جاتے ہیں مزاروں پر، شیعہ کی بھی جاتے ہیں، سنی بھی جاتے ہیں عقیدت مند، کچھ جاتے ہیں بغداد شریف میں جا کر مزاروں کی زیارت کرتے ہیں، کچھ کربلا معلہ میں جاتے ہیں، وہاں پر بھی دیکھیں عقیدت مندوں کے ہجوم میں پاکستانی نمایاں ہوتے ہیں، خواہ وہ بغداد شریف کی عقیدت مند ہو یا کربلا معلہ کے عقیدت مند ہو، عقیدت میں بہت نمایاں ہے یہ ہر ایک کے ساتھ. اور اسی طرح اگر کسی شخصیت سے ان کو عقیدت ہو جائے، کسی کو اپنا پیر بنا لیں، وہ فاسق و فاجر بھی ہو جائے، ان کی عقیدت نہیں ٹوٹتی اس سے، ایسی مضبوط عقیدت رکھتے ہیں اس سے. اکثر ابھی دیکھیں یہ گدی نشین اور سجادہ نشین، یہ جو زندگی گزار رہے ہیں، شراب یہ پیتے ہیں، ڈاکے یہ ڈالتے ہیں، گناہ یہ کرتے ہیں، لیکن عام عقیدت مند کہتے ہیں یہ پھر بھی ہمارے پیر ہیں، کوئی حرج نہیں، یہ پھر بھی ہمارے پیر ہیں. اگر ان کو کسی شخصیت سے، لیڈر سے عقیدت ہو جائے، اس لیڈر کو یہ بھی پتہ نہ ہو کہ شہید کس کو کہتے ہیں، دہشت گرد کو شہید کہتے ہیں یا مجاہد کو شہید کہتے ہیں، ان کی عقیدت میں کوئی کمی نہیں آتی، ان کی عقیدت میں کوئی کمی نہیں آتی، پھر بھی عقیدت مند ہے جس سے ان کو عقیدت ہو جائے. اور اگر ان کو عقیدت ہو جائے، کسی شے سے عقیدت ہو جائے، ان کی عقیدت میں کوئی کمی نہیں آتی، عقیدت مند ہیں، واقعی عقیدت ہے جس جس کو جس سے.
پوری قوم عقیدت مند ہے، اہل بیت کے عقیدت مندوں کو اہل بیت سے ہے، صحابہ کے عقیدت مندوں کو صحابہ سے. اب اتنی شدید عقیدت صحابہ کی، صحابہ کے زمانے میں بھی کسی کو نہیں تھی ان سے، خود صحابہ کو بھی آپس میں ایک دوسرے سے اتنی عقیدت نہیں تھی، اور یہ یقیناً کسی صحابی کے گھر میں بھی، گھر والوں کو بھی اس سے اتنی عقیدت نہیں تھی جتنی آج پاکستان کے اندر لوگوں کو عقیدت ہے. یہ بنیادی طور پر عقیدت مند قوم ہے، لہذا عقیدت کے جذبے ان کے فوراً ابھرتے ہیں اور فوراً عقیدت مند ہو جاتے ہیں. لیکن عزیزان، اتنی مملکت جس کے اندر اتنی عقیدت ہے اور اتنی عقیدت کے جذبے و ایمان کے جذبے ہیں، اس مملکت کی حالت اتنی اچھی نہیں. عقیدت مندوں کی مملکت بہت اچھی ہونی چاہیے تھی، اس میں بہت ساری چیزیں جو دوسرے ملکوں میں نہیں ہیں یہاں ہونی چاہیے تھی، لیکن ایسے نہیں ہیں. یہاں ضرورت ہے انسان اس حکمت کی طرف توجہ کرے کہ اگر عقیدت کے اندر حکمت آ جائے، پھر یہی عقیدت انسان کو معراج کرا دیتی ہے، اور اگر عقیدت کے ساتھ حماقت شامل ہو جائے، یہی عقیدت جھگڑے کھڑے کروا دیتی ہے، تعصبات کھڑے کر دیتی ہے، نفرتیں قائم کر دیتی ہے، فرقہ واریت شروع کر دیتی ہے. ورنہ عقیدت ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جس کو جس سے عقیدت ہے رکھے عقیدت معرفت کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ. عزیزان، فقیر جس کے پاس، نادار ہے جس کے پاس کچھ ہے نہیں ہے، اگر یہ شخص زندگی کے اصول سمجھ لے کہ میں نے کرنا کیا ہے، یہ سوال نہیں کرتا، گدا نہیں بنتا، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا. عموماً ہم فقیروں کو گدا، گداؤں کو فقیر کہتے ہیں. قرآن کی نگاہ سے گدا اور ہوتا ہے، فقیر اور ہوتا ہے. فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس ضروریات زندگی نہ ہو، گدا وہ ہوتا ہے کہ ضروریات زندگی ہو یا نہ ہو، مانگنا اس کا پیشہ ہے، اس نے مانگنے کو اپنا پیشہ بنایا ہوا ہے، اپنے گھر بھرا ہوا ہے، جن سے مانگتا ہے ان سے زیادہ اس کے گھر میں موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ مانگتا ہے، مانگنا اس کا پیشہ ہے. گدائی سے روکا گیا، منع کیا گیا کہ خبردار گدا نہ بننا تم، محتاج بھی ہو جاؤ تو بھی گدا نہیں بننا. فقیر ہونے میں کوئی عیب نہیں ہے، فقیر ہونا جرم نہیں ہے. فقیر ایک حالت ہے کہ انسان کے پاس ضروریات زندگی کم ہو گئی ہیں، یا ضروریات زندگی کسی وجہ سے نہیں ہے انسان کے پاس. اس انسان کو امیر المومنین فرماتے ہیں فقیری کے اندر بھی اس کو ایمان کے اعلیٰ مرتبے پر ہونا چاہیے، فقیری کے اندر بھی اس کو عزت و اعزاز اس کا ہونا چاہیے. یہ نہ ہو کہ انسان اگر فقیر ہو جائے تو اس کی عزت بھی اس کے ہاتھ سے چلی جائے. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ فقیر اپنے فقر کو مزین کرے، اپنے فقر کی خوبصورتی پیدا کرے. اگر فقیر ہے تو زینت دے اپنے فقر کو، اگر امیر ہے تو اپنی امارت کو، اپنی ثروت کو زینت دے. لیکن اسے پتا ہونا چاہیے فقیر کو کہ فقیری کی زینت کیا ہے اور امیری کی زینت کیا ہے. فقیری کی زینت مانگنا نہیں ہے، فقیری کی زینت گدائی نہیں ہے، فقیری کی زینت یہ نہیں ہے کہ آپ ہر ایک کے سامنے جائیں. حضرت فرماتے ہیں کہ اگر کبھی آپ کو ضرورت پڑ ہی جائے، مانگنا پڑ ہی جائے آپ کو، فرماتے ہیں کہ کسی باشخصیت انسان سے جا کر مانگو اپنی ضرورت، بے شخصیت اور نالائق اور گھٹیا انسان کے سامنے اپنی ضرورت پیش مت کرو. انسان شخصیت کے لحاظ سے یا اعلیٰ ظرف شخصیت ہوتے ہیں یا کم ظرف لوگ ہوتے ہیں. اعلیٰ ظرف لوگ جو ہر جگہ مومن کا احترام بحال رکھتے ہیں، کم ظرف لوگ وہ لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کی مجبوریوں سے کھیلتے ہیں. لوگوں کی ہوتے ہیں کم ظرف لوگ، کسی کو دیکھا مجبور ہیں، کہتے ہیں آپ آؤ بتاؤ مسئلہ کیا ہے، آگے جی مسئلہ یہ ہے، سن لیا، ٹھیک ہے کل پھر آنا، کل دیکھتے ہیں، کل پھر آ گیا، بتاؤ نئے سرے سے مسئلہ کیا ہے، پھر وہ مسئلہ سناتا ہے، پھر کہتے ہیں کل پھر آ جانا. وہ اسی طرح اس کو مہینہ دوڑاتا رہتا ہے تاکہ اس کی مجبوریاں سن کر لطف اندوز ہو، لطف اٹھاتا ہے، مزے لیتا ہے، لوگوں کی فقیری کی داستانیں سن کر
اس کو دکھ نہیں ہوتا بلکہ اس کو لذت ملتی ہے. اس کو کہتے ہیں کمزرف انسان، گھٹیا انسان، پست انسان، لئیم انسان. لئیم انسان، خسیس انسان، پست گھٹیا شخصیت کا مالک لوگوں کے فقر، لوگوں کی مجبوری، لوگوں کی مشکلات سے لطف اندوز ہوتا ہے. لیکن کریم انسان، بڑا انسان، بزرگ انسان، باشخصیت انسان، اعلی ظرف انسان، وہ لوگوں کے درد میں شریک ہوتا ہے، لوگوں کے غم میں غمزدہ ہوتا ہے، وہ فقیروں کے فقر میں دکھیا ہوتا ہے. اور وہ یہ نہیں کہتا فقیر کو کہ تم میرے پاس آ جاؤ. پست اور اعلیٰ میں فرق یہ ہے، جو فقیر کو اپنے پاس بلائے وہ اعلیٰ ذات نہیں ہوتا، جو خود چل کے فقیر کے پاس چلا جائے یہ بڑی شخصیت کا مالک ہوتا ہے. فقیر کو ادب سکھایا گیا. فقیر کا ادب ہے عفت. یہ امیر المومنین کے کلام ہے وہ زبان، اور کم از کم اور کسی کو سمجھ میں نہ آئے، پیرو علی کو، شیعہ علی کو علی کی زبان معلوم ہونا چاہیے ہر ایک کو. جیسے میں نے کہا نا، عقیدت مندوں کا ملک ہے یہ. عقیدت مندوں میں سے ہر ایک کو اپنے پیر عقیدت یا اپنے پیر کامل کی زبان آتی ہے. آپ ملنگ ہیں، ملنگوں میں جائیں، انہیں جس کی ملنگ ہے اس کی زبان جانتے ہیں. مثلا یہاں پاکستان میں مختلف لوگ اپنے بزرگوں کو ناموں سے یاد کرتے ہیں. کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں بابا، کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں مرشد، کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں آقا، کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں مولا، کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں پیر، کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں صاحب، کوئی اپنے بزرگ کو کہتے ہیں سر، جناب. یہ سب بزرگوں کے نام ہیں. ایک کا بزرگ جناب ہے، دوسرے کا بزرگ سر ہے. مثلا ایک فوجی، ان کا بھی بزرگ ہے. درود پڑھیے محمد علیہ. ہر عقیدت مند اپنے بزرگ کی بولی جانتا ہے. جس کا بزرگ مرشد ہے، اگر مرشد بات کرے اور مرید کو سمجھ میں نہ آئے تو معلوم ہوا کہ یہ اس کا مرید نہیں ہے. یہی سے تو پکڑے جاتے ہیں نا لوگ. اگر کوئی بابا کے پاس گیا ہے، بابا جی کی زبان نہ سمجھتا ہو، معلوم ہوا یہ اس کا عقیدت مند نہیں ہے. اگر کوئی فوجی ہو اور فوجی کمانڈر کی زبان نہ سمجھتا ہو، معلوم ہوگا کہ یہ فوجی نہیں ہے. اگر کمانڈر ان چیف فوج کا جرنیل ایک بات کرے اور فوج کے میجر کو اس کی بات سمجھ نہ آئے، فوج کے صوبے دار ہو، عوالدار کو یا سپاہی کو یہ بات سمجھ میں نہ آئے، تو یہاں سے پکڑا جاتا ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سپاہی نہیں ہے. ہر ایک اپنے بڑے کی، بزرگ کی زبان سمجھتا ہے. شیعہ بھی اس کو کہتے ہیں جو اپنے امام کی زبان سمجھتا ہو، جو اپنے امام کی زبان سمجھتا ہو. باقی ہر زبان سمجھتا ہے، لیکن اپنے امام کی بھی زبان سمجھتا ہو. کہ امیر المومنین کو یہ شکوا تھا اہل کوفہ سے کہ تم میری زبان نہیں سمجھتے. نہ صرف میری زبان نہیں سمجھتے بلکہ میرے کام بھی نہیں سمجھتے، میری حرکات و سکنات بھی نہیں سمجھتے. امیر المومنین فرماتے ہیں اگر میں چپ رہتا ہوں تم کہتے ہو ڈرتا ہے، اگر میں بولتا ہوں آپ کہتے ہو اس کو اقتدار کا شوق ہے. نہ میری خاموشی کو سمجھتے ہو، نہ میرے بولنے کو سمجھتے ہو، کسی چیز کو سمجھتے نہیں ہو. کتنے نافہم ہو تم عزیزان. شیعہ کو اپنے امام کی زبان آنی چاہیے. امام فرما رہے ہیں کہ اگر تم فقیر ہو تو فقیر رہو بے شک، البتہ فقر بھی دین کا راستہ نہیں. فقر اللہ فرما رہا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے تمہیں نہیں کہا فقیر بنو، شیطان کہتا ہے انسان کو فقیر بنو. ان الشیطان یعدکم الفقر، فقیر رہنا پسندیدہ راستہ، محنت کرو، کوشش کرو، زحمت کرو، کماؤ، اچھی زندگی بناؤ اپنی. لیکن کسی بیماری کی وجہ سے، مجبوری کی وجہ سے، ناداری کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے ہو جاتا ہے انسان فقیر ہو جاتا ہے. اگر فقیر ہو گیا، فقر پسندیدہ چیز نہیں دین کے لیے. اگر فقیر ہو گئے کیا کرو؟ اس وقت آداب سیکھو فقر کے، کہ فقیری میں کیسے زندگی بسر کرنی ہے. اگر نیاز مند ہو، خود نیاز مند ہونا، اپنی نیاز، اپنی ضرورت، اپنی حاجت کہاں پیش کرنی ہے تم نے جا کر؟ ہر گھٹیا کے سامنے جا کر اپنی حاجت پیش نہ کرو، ہر نالائق کے سامنے
اپنی حاجت پیش نہ کرو. یہی حکمت جو آج آپ کی خدمت میں بیان ہو رہی ہے. اس سے پہلے 66 نمبر حکمت ہے نہج البلاغہ کی جو دو روز پہلے مومنین کی خدمت میں کسی جگہ پیش کی ہے. اس میں حضرت فرماتے ہیں فوت الحاجت احون من طلبها الى غیر اہلها. انسان اگر ضرورت مند ہو اور وہ ضرورت کسی گھٹیا انسان کے ہاتھوں پوری ہوتی ہو تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اپنی ضرورت کو چھوڑ دو, دستبردار ہو جاؤ. محرومیت کہیں بہتر ہے کہ یہ ضرورت کسی گھٹیا کے ذریعے جا کر پوری کرو. تو اگر تمہیں بھوک لگی ہوئی ہے اور کھانا نہیں ہے تمہارے پاس, ایک گھٹیا آدمی ہے اس کے پاس کھانا ہے, تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میری بات اگر سنو. چونکہ امیر مومنین تھے اور امیر شام, امیر شام اس کا یہ کہنا تھا, اس کا یہ سمجھانا تھا لوگوں کو کہ کھانا کھاؤ اگرچہ تمہیں ذلیل ہی کیوں نہ ہونا پڑے. لہذا وہ لنگر بچھاتا تھا, دسترخوان بچھاتا تھا بڑا اور رونق اس کے اندر, چٹپٹے کھانے, اور لوگ کوفہ سے شوقیہ طور پر جاتے تھے شام میں کھانا کھانے کے لیے. علی کا ساتھ چھوڑ کے جاتے تھے تاکہ شام کا کھانا بہت اچھا ہے. نماز کے لیے کوفہ آتے تھے, کھانے کے لیے وہاں جاتے تھے. جب ان سے پوچھا جاتا یہ کام کیوں کرتے ہیں تو وہ یہ جواب دیتے تھے کہ نماز علی کے ابو طالب کے بیٹے کے پیچھے صحیح لگتی ہے اور کھانا ابو سفیان کے بیٹے کے اندر پاس صحیح لگتا ہے, کھانا وہاں اچھا ہے. لیکن وہ کرتا کیا تھا, کھانا کھلا کے تحقیر کرتا تھا, تذلیل کرتا تھا, تضحیک کرتا تھا, لوگوں کو ذلیل کرتا تھا. امیر المومنین کیا فرما رہے ہیں کہ اگر تمہارے پاس کھانا نہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ کھانا کسی گھٹیا آدمی کے پاس ہے, اگر میں اس سے جا کر کھانا مانگوں وہ دے دے گا, لیکن ساتھ میری شخصیت بھی خراب کرے گا, ساتھ میری عزت بھی خراب کرے گا, ساتھ میری حیثیت بھی ڈبوئے گا. امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ اگر میری سنتے ہو تو بھوک بہتر ہے اس کھانے سے جو گھٹیا انسان سے جا کر کھایا جائے. فوت الحاجت, حاجت کو ضرورت کو چھوڑ دینا, دستبردار ہو جانا بہتر ہے نا اہل پست اور لئیم انسان سے جا کر اسے مطالبہ کیا جائے. اگر انسان فقیر ہے کہ ہے خوبیاں, متاسفانہ پاکستان میں زیادہ ہے فقر, فقیری زیادہ ہے, لوگ زیادہ فقیر ہیں مومنین میں, دوسروں میں, پاکستانی قوم کا ہر طبقہ ایک بڑی تعداد فقیر ہیں. پاکستان کی ساری دولت اور ثروت کچھ لوگوں کے پاس سمٹ گئی ہے اور باقی طبقہ ضروریات زندگی سے محروم ہے. یہ محروم لوگ کیا کریں؟ امیر المومنین ایک خطبے میں فرماتے ہیں کہ محرومیت تمہیں بدبخت نہ بنائے اور ثروت و دولت تمہیں بدمست نہ بنائے. یہ علی کے اصول ہیں کہ اگر ثروت ہے تو مستی نہ چلے تمہارے اوپر, اور اگر فقیری ہے تو بدبختی نہ آئے تمہارے پیچھے. بدبختی سے بھی دور رہو اور بدمستی سے بھی دور رہو. آج دیکھیں آپ, بعض لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں نہیں ہم تو بڑے بدبخت ہیں, ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں نہ, ہونا اور نہ ہونا یہ تمہیں ایک ہی لائن پر, ایک ہی جادے پر رکھے. اگر کچھ ہے تو بھی رائے حق پر رہو, اگر نہیں ہے تو بھی رائے حق پر رہو. اگر مال ہے تو مومن رہو, مال نہیں ہے تو بھی مومن رہو. یہ نہ ہو جائے کہ اگر مال نہیں ہے تو کہو ہم تو بدبخت ہیں, ہم تو اپنی زندگی میں, ہم تو کہتے ہی لوگ بعض اوقات اگر کسی مومن کو, کسی شخص کو کوئی رہنمائی کی جائے, ذمہ داری دی جائے, وہ کہتے ہیں جی ہم تو اپنی مشکلات زندگی میں ڈوبے ہوئے ہیں, ہماری تو گھریلو ضرورتیں ہی پوری نہیں. اگر اسے پوچھو مجلس میں کیوں نہیں آتے, کہتے ہیں جی مجلس میں وہ لوگ آئے جن کے پاس کھانا ہے, آٹا ہے, روٹی ہے, میرے گھر میں تو مشکلات ہیں, بیماری ہے, آٹا نہیں ہے, فلاں نہیں ہے, روٹی نہیں ہے. عجب بندہ ہے خدا, اگر تیرے گھر میں روٹی نہیں ہے تو مجلس بھی چھوڑ دے گا. یہی امیر المومنین فرماتے ہیں کہ یہ نہ کرو, اگر تمہارے گھر میں کمی ہے تو دین نہ چھوڑو, بدبخت نہ بنو, بلکہ اپنے آپ کو ایمان کی راہ پر قائم رکھو تاکہ خدا تمہاری فقیری کو دور کر دے. خدا نے فقر دور کرنے کے لیے راستے بنائے ہیں, چابیاں بنائی ہیں, ان چابیوں کو استعمال کرو تاکہ خدا تمہاری فقیری کو دور کر دے. لیکن فقیری کے عالم میں بدبختی بدبختی نہ بنو, اور امیری اگر آ جائے تو مست نہ ہو جاؤ. امیر وہ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے ملکی حالات کیا ہیں,
لوگوں کے حالات کیا ہیں، پڑوس میں کون ہے، فلاں جگہ کون ہے، کس پہ کیا گزر رہی ہے، قوم پہ کیا گزر رہی ہے، وہ خود تیتر بٹیر کھاتا ہے اور بکرے بھون کے کھاتا ہے، اسے کوئی پرواہ دوسروں کی نہیں ہے کہ لوگوں کو روٹی بھی خشک میسر ہے یا نہیں ہے. امیر المومنین جب حاکم نہیں تھے وہ محرومیت کی زندگی تھی، امیر المومنین کا کھانا جو کی خشک روٹی تھی، اور امیر المومنین جب حاکم بن کے امیر المومنین و خلیفہ مسلمین بنے و تمام مملکت کا بیت المال علی کے ہاتھ میں اور مٹھی میں آ گیا، امیر المومنین کی روٹی نہیں بدلی، وہی جو کی خشک روٹی ہی کھاتے رہے. یہ نہیں ہوا کہ اب بیت المال آ گیا تو دسترخوان بڑا ہو گیا، اور جب بیت المال نہیں تھا تو جو بھی خشک روٹی کھا رہے تھے. ہر حال میں امیر المومنین نے، کسی شخص نے پوچھا کہ مولا اب تو آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، آپ کے پاس دولت ہے، ثروت ہے، مال ہے، بیت المال ہے، خراج ہے، جزیہ ہے، سب کچھ آپ کے پاس ہے، ہر چیز کھا سکتے ہیں آپ. امیر المومنین فرماتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، کھا سکتا ہوں، لیکن میں بیت المال کا امین ہوں، یہ امانت ہے میرے پاس، یہ امانت ہے میرے پاس. اور کہا گیا کہ آپ کے پاس ذاتی مال بھی تو اتنا ہے کہ اچھا کھانا کھا سکتے ہیں. امیر المومنین فرماتے ہیں کھا سکتا ہوں، لیکن جب کھانا سامنے آتا ہے تو مجھے خیال آتا ہے کہ میری حکومت میں شاید یمن میں کوئی بھوکا بیٹھا ہوا ہو، اس لیے میرے منہ سے کیسے جائے میرے گلے سے یہ کھانا، جب مجھے یہ احساس ہے کہ شاید کوئی شخص وہاں بھوکا بیٹھا ہو. عزیز من، امیر المومنین فرما رہے ہیں اگر فقیر ہو تو عزت کے ساتھ رہو اور اپنے فقر کو مزین کرو، اپنے فقر کی آرائش کرو، اپنے فقر کو سجاؤ. جس طرح ہم سجاتے ہیں نا، گھر سجاتے ہیں، شخصیت اپنی سجاتے ہیں، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، بال اچھے کٹواتے ہیں، اپنے آپ کو بناتے ہیں، سنوارتے ہیں آپ کو، عورتیں مرد سارے اپنے آپ کو سنوارتے ہیں. امیر المومنین فرماتے ہیں اپنی اگر فقیر ہو تو فقیری کو بھی سنوارو، فقیری کو بھی سجاؤ. کس چیز سے فقر سجتا ہے؟ فقر کی سنوارنے کا طریقہ کیا ہے؟ زینت کیسے کریں فقر کی؟ فقر کی زینت یہ نہیں ہے جیسے ابھی رائج ہو گیا ہے کہ لوگوں کے پاس زیورات نہیں ہے، کسی سے مانگ کے لے آتے ہیں، جی ہمیں دو، ہماری بیٹی نے کسی فنکشن میں جانا ہے، مانگے ہوئے زیورات پہن کے کسی جگہ پر جا کر ریاکاری کر کے خود نمائی کر کے آ جائے. یہ فقر کے سجانے کا طریقہ نہیں ہے. بعض لوگ ہیں جی ہم نے کسی جگہ جانا ہے، وہاں شریکہ ہے، وہاں ہمارے شریک رہتے ہیں، ان کے سامنے ذرا بن ٹھن کے ہم نے جانا ہے اور ہمارے پاس فلاں چیز نہیں ہے، یہ آپ دے دیں. نہ، لوگوں سے مانگ کے مستعار لے کر چیزیں اور اپنے آپ کو سجا کے نہ جاؤ، اپنے گھروں کو مانگی ہوئی چیزوں سے نہ سجاؤ. پھر فقر کو کیسے سجائیں، فقیری کو کیسے بنائیں، کیسے سنواریں، سجاوٹ کیسے ہو اس کی؟ امیر المومنین فرماتے عفت کے ذریعے فقیری کو سجاؤ، شکر کے ذریعے امیری کو سجاؤ. اگر امیر ہو تو شکر کرو، اگر فقیر ہو تو عفیف بن جاؤ. یہ عفت سمجھے، چونکہ مولا علی کے کلام میں استعمال ہوا ہے، اور جیسا میں نے کہا کہ عفت حکمت کا راستہ ہے، وہ زندگی کے اصول ہیں جو مولا علی نے بیان فرمائے ہیں. اور چونکہ علی حکمت کا دروازہ ہے، نبی حکمت کا شہر ہے، دونوں حدیثیں رسول اللہ سے ہیں، انا مدینۃ العلم و علی بابہا، دوسری حدیث ہے انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا، دونوں حدیثیں رسول اللہ سے منقول ہیں. ایک زیادہ پڑھی جاتی ہے، سنی جاتی ہے، دوسری کی طرف اتنی توجہ دھیان نہیں ہے. انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا، میں حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. قرآن حکمت کا شہر ہے، منبع ہے، اور علی قرآن کی طرف جانے کا دروازہ ہے. اس در سے جو تاکہ قرآن سمجھ میں آئے، اگر علی کے در سے قرآن کی طرف نہ گئے تو قرآن میں جا کر کاروبار شروع کر دو گے، آیات بیچنا شروع کر دو گے اور آیات کی فروخت کر شروع کر دو گے. امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ اپنی عفت کے ذریعے عین کے ساتھ ہجے بھی کر دوں ان جوانوں کے لیے، بزرگ تو ماشاءاللہ بامعرفت ہیں، جانتے ہیں یہ جوانوں کو، چونکہ بعض اوقات دیکھتے ہیں یہ جوان املا صحیح نہیں لکھتے،
الف سے جو چیز لکھی جاتی ہے اس کو عین سے لکھ دیتے ہیں، جو عین سے لکھنی ہوتی ہے اس کو الف سے لکھ دیتے ہیں. عفت، عین، فے اور تے، عفت. عفت کے ذریعے سے اپنی فقیری کو سجاؤ، بناوٹ کرو، خوبصورت بناؤ فقیری کو. عفت انسان کے اندر ایک اعلی صفت ہے، ایک بڑی صفت ہے جو انسان کو بہت عظیم بنا دیتی ہے. چند چیزیں ہیں جو اگر مل جائیں تو انسان مکمل و کامل انسان بنتا ہے. ان میں ایک عدالت، شجاعت، عفت اور حکمت. یہ چار چیزیں اگر کسی میں اکٹھی ہو جائیں وہ انسان انسانی کامل ہے. عدالت، شجاعت، حکمت اور عفت. ان چاروں کا وقت نہیں میں آپ کی خدمت میں تشریح کروں، صرف عفت کو سمجھانا ہے کہ عفت کس چیز کو کہتے ہیں. مولا علی کی کلام ہے اور حرج نہیں، شیعہ کو مولا علی کی ایک دن بات سمجھ میں آ جائے اسے کوئی مشکل نہیں ہوگی. ہم آپس میں تو ایک دوسرے کی بات ساری سمجھتے ہیں، لیکن مولا علی کو حسرت ہے کہ کاش کو میری باتیں سمجھنے والا بھی پیدا ہو جائے. ہم مولا علی کو سناتے زیادہ ہیں، ان کی سنتے کم ہیں. سناتے بہت ہیں نا، عقیدت میں یہی فرق ہوتا ہے. عقیدت مند کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنی عقیدت کا اظہار کروں اور میرا مرشد، میرا امام بیٹھ کر سنے کہ میں اس کے سامنے کیسے اپنی عقیدت پیش کرتا ہوں. اور یہی کام کر رہے ہیں ہم، رسول اللہ کو نعتیں سناتے ہیں، رسول اللہ کی حدیثیں نہیں سنتے. مولا علی کو قصیدے سناتے ہیں، مولا علی کے خطبے نہیں سنتے. آج آپ میں سے کوئی شخص، میں گمان نہیں رکھتا ایسا کہ آپ میں سے کوئی ایسا نہ ہو جس کو چند قصیدے یاد نہ ہو. بے شک آپ ذاکر نہیں ہیں، خطیب نہیں ہیں، شاعر بھی نہیں ہیں، لیکن ہر آدمی کو ایوریج چند قصیدے ضرور یاد ہیں مولا علی کی شان میں. عزیز من، جتنے قصیدے یاد ہیں آیا اتنے خطبے بھی یاد ہیں تجھے یا نہیں؟ فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ قصیدہ وہ کلام ہے جو عقیدت مند نے علی کو پیش کیا ہے، خطبہ وہ کلام ہے جو علی نے عقیدت مند کو پیش کیا. عقیدت ضروری ہے، چونکہ عقیدت سے ہی انسان امیر المومنین کے قریب ہوتا ہے. اگر عقیدت نہ ہو علی کی قربت حاصل نہیں ہوتی. لیکن قریب ہو کے کیا کرنا ہے؟ قریب جا کے وہاں، جیسے یہ بچے ہوتے ہیں ان کو بڑا شوق ہوتا ہے کسی چیز کے قریب جانے کا، قریب جا کے کیا کرتے ہیں؟ شور کرتے ہیں. ایسا ہی ہے نا، بعض اوقات بچوں کو بڑا شوق ہوتا ہے ممبر کے قریب آئیں مجلس میں، قریب آ کے بیٹھ تو جاتے ہیں لیکن پھر شور کرتے ہیں، آرام سے نہیں. بڑے میں اور بچے میں یہی فرق ہے کہ بڑا قریب ہونا ہے تاکہ ادب سے، خاموشی سے بیٹھ کر سنے کہ کہنے والا کیا کہتا ہے. بچہ قریب ہوتا ہے تاکہ قریب ہو کر زیادہ شور کرے. عزیز من، عقیدت علی کی قربت کا ذریعہ ہے. عقیدت سے ہم مولا کے قریب ہوں گے. قریب ہو گئے، اب یہ ثابت کرنا ہے کہ بڑے ہو یا چھوٹے ہو، اگر بڑے ہو تو ادب سے بیٹھ جاؤ گے کہ علی کیا فرماتے ہیں، اگر چھوٹے ہوئے تو علی کے پاس جا کے شور شروع کر دو گے کہ اے علی سنو ہم کیا کہتے ہیں. عزیزان، علی کی بھی سنو تھوڑی سی، خطبے امیر المومنین کے سنو. علی فرما رہے ہیں کہ اگر فقیر ہو فقیری کو سجاؤ، بناوٹ کرو، سنوارو، خوبصورت بناؤ، خوبصورتی کے ساتھ اپنی فقیری کی زندگی بسر کرو، عفت کے ذریعے سے سجاؤ. آپ لائٹیں لگاتے ہیں، جھنڈے لگاتے ہیں، جیسے ابھی یہ مجلس کا ماحول ہے، بینر لگا کے، بہت ساری چیزیں لگا کے مجلس سجائی گئی ہے. یا آپ اپنی شخصیت سجاتے ہیں، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، اچھے بال بناتے ہیں، اچھی کٹنگ کرواتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں، اپنی شخصیت سجائی ہے. ہر آدمی اپنے ذوق کے مطابق جس چیز سے محبت ہے اس کو سجاتا ہے. عزیز من، اپنی فقیری کو بھی سجاؤ امیر المومنین فرما رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ کی فقیری کا منظر خراب ہو، برا ہو، دیکھنے والے کو اچھا نہ لگے. اپنی فقیری کو سجا کے رکھو. عفت ذریعہ ہے سجانے کا. عفت
کیا چیز ہے، کیسے انسان میں پیدا ہو. عفت انسان کی ایک طاقت اور ایک قوت کے بارے میں ہے. انسان میں غضب اور شہوت دو چیزیں ہیں، بلکہ ساری چیزیں بتا دوں تاکہ پریشانی ختم ہو جائے. عقل ہے، غضب ہے اور شہوت ہے. یہ سب انسانوں میں اللہ نے رکھی ہیں، سب میں، عورتوں میں، مردوں میں، بڑوں میں، چھوٹوں میں، علماء میں، عوام میں، بوڑھوں میں، بچوں میں، سب میں. عقل بھی ہے، غضب بھی ہے اور شہوت بھی ہے. عقل جس کے ذریعے سے سمجھتے ہیں، غضب جس کے ذریعے سے غصے میں آتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں. یہ کون سی چیز ہوتی ہے؟ غضب ہے. شہوت وہ چیز ہے جس کے ذریعے سے انسان کوئی چیز لیتا ہے. مثلا جب کھانے کا وقت آتا ہے تو ہماری دوڑ ہوتی ہے کھانے کی طرف، تو غضب کھانے کی طرف لے کے جا رہا ہے نہ، اشتہا آپ کو لے کے جا رہی ہے. اسی اشتہا سے شہوت بھی بنی ہے، کہ اگرچہ شہوت وہی جیسے پہلے اشارہ کیا، اردو زبان تھوڑی سی الگ ہو گئی ہے دینی زبان سے، قرآنی زبان سے جدا ہو گئی ہے. قرآنی زبان میں اور ہے، اردو زبان میں کچھ اور ہے. جیسے حکمت قرآن کی زبان میں زندگی کے مضبوط اصول ہیں، اردو میں آ کر پنساری کی پھکیاں بن گئی ہیں. اتنا فرق پڑا ہے قرآن میں اور اردو زبان میں. ہمیں دوبارہ قرآن کی طرف لوٹنا ہے، معلم قرآن کے ذریعے. امیر المومنین معلم قرآن ہیں، ہمیں قرآن کی زبان سے یہ دروازہ علم میں لے جا رہا ہے، وہ دروازہ حکمت میں لے کے جا رہا ہے. شہوت ہمارے صرف اس چیز میں استعمال کرتے ہیں جو نر اور مادہ میں ایک تمایل ہوتا ہے، یہ خواہش ہوتی ہے. نر کے اندر مادہ کے لیے جو کشش ہوتی ہے اس کو شہوت کہتے ہیں، یا مادہ کے اندر نر کے لیے. جانوروں میں، حیوانوں میں، انسانوں میں، سب کے اندر موجود ہے نر و مادہ ایک دوسرے کی طرف، جو جنسی شہوت جس کو کہتے ہیں. نہ، شہوت دینی زبان میں، دینی لفظ ہے شہوت کا لفظ، لیکن استعمال اس شے کے لیے ہوا ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کسی چیز کو چاہتا ہے. اچھے کپڑے چاہیے، یہ بھی شہوت ہے. اچھا کھانا چاہیے، یہ بھی شہوت ہے. اچھا گھر چاہیے، یہ بھی شہوت ہے. شہرت چاہیے، یہ بھی شہوت ہے. ہر انسان جس کو جو پسند ہے وہ چاہتا ہے. چاہت کو عربی میں شہوت کہتے ہیں، اشتہا. چاہتے ہیں نا ہم بہت ساری چیزیں، چاہتے ہیں ابھی بہت ساری چیزیں ہم چاہتے ہیں لیکن ہمارے پاس نہیں ہے. آپ میں سے ہر ایک چاہتا ہے آپ کے پاس 1 کروڑ روپیہ ہو، چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے؟ اب کوئی یہ نہ کہے کہ میں نہیں چاہتا. جو یہ کہے میں نہیں چاہتا اسے اسپتال لے جائیں، کیونکہ یہ انسان کے اندر ہے. سارے انسان چاہتے ہیں کہ کیا ہے جب میرے پاس بھی 1 کروڑ روپیہ موجود ہو. آپ میں سے کوئی چاہ نہیں چاہتا آپ کے پاس 1 مربع زمین ہو، 10 مربع زمین ہو آپ کے پاس، آپ کے پاس گاڑی ہو، بنگلہ ہو، بہترین آسائش ہو، کھانا پینا، یہ سب چاہتے ہیں. یہ انسانی خصلت ہے، انسانی ضرورت ہے، چاہتے ہیں ہم ان چیزوں کو. چاہت کا نام شہوت ہے، اشتہا ہے، جس کے ذریعے سے انسان کسی چیز کو چاہتا ہے. اور غضب اس چیز کا نام ہے جس کے ذریعے سے دوسری چیز کو دھکیلتا ہے، چاہنے کے الٹ ہے، یعنی اپنے آپ سے اس کو دور کرتا. ابھی آپ مکھی قریب نہیں آنے دیتے، کیوں نہیں قریب آنے دیتے؟ نہ کہ آپ کو چاہت کہتی ہے کہ مکھی دور ہو، نہ غضب کہتا ہے کہ مکھی قریب نہ آئے. مکھی کو شہوت ہے کہ آپ کے قریب آئے، وہ چاہتی ہے آپ کی طرف آئے. آپ کا غضب کہتا ہے کہ مکھی دور ہو جائے. مچھر چاہتا ہے آپ کے قریب آئے، آپ کا غضب کہتا ہے کہ یہ، چونکہ یہ دشمن ہے، یہ مضر ہے، یہ نقصان دہ ہے. نقصان دہ چیزوں کو دور کرنے والی چیز کا نام غضب ہے. اب میں سادہ الفاظ کوشش کر رہا ہوں استعمال کر کے آپ کی خدمت میں یہ نقطہ عرض کر دوں کہ کلام مولا سمجھ میں آ جائے تھوڑا سا ہمیں. شجاعت غضب کے کنٹرول کا نام شجاعت ہے، غضبناک ہونے کا نام دلیری نہیں ہے. بہت سارے لوگ غضبناک ہو جاتے ہیں، اس کو شجاعت نہیں کہتے. غضبناک ہونا دلیری نہیں ہے، دلیری غضب کو معتدل کرنے کا نام ہے، غضب کو اعتدال میں لانے کا نام ہے. دلیری اس کو نہیں کہتے
کہ انسان عورتوں پر بھی غصہ کرے، بعض ہیں اس طرح کے غضبناک لوگ ہیں، عورتوں پر بھی غصہ، بیٹیوں پر بھی غصہ، بیوی پر بھی غصہ، ماں پر بھی غصہ، جہاں کوئی ضعیف مخلوق نظر آتی ہے یہ فوراً غضبناک ہو جاتے ہیں، اور جہاں پر کوئی طاقتور نظر آ جائے اس کے سامنے تسلیم ہو جاتے ہیں۔ یہ دلیر لوگ نہیں جن کو عورتوں پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ عموماً جو باہر بے عزت ہوتے ہیں گلیوں میں، گھروں میں جا کے اپنی عورتوں کو جا کر بے عزت کر کے سمجھتے ہیں تلافی کر دی میں نے، اس کا غصہ اس پر نہیں، اس مسکین کا، ضعیف مخلوق کا کیا قصور ہے جو آپ کے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، سارا دن کام کرتی ہے آپ کے لیے، دھوتی ہے، پکاتی ہے، کھلاتی ہے آپ کو، اور شام کو آپ کی ڈانٹ بھی سنتی ہے، میں تھکا ہوا آیا ہوں، میں بازار سے آیا ہوں، میں کھیت سے آیا ہوں۔ وہ آئے ہو تو آئے ہو، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آ گئے اب اس پر چڑھائی کر دو، آ کر اسے یہ کہو تم اٹھتی کیوں ہو، تم بیٹھتی کیوں ہو، تم ہلتی کیوں ہو، تم بولتی کیوں ہو، وہ ایسے ہیں اور اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، مونچھ بھی رکھی ہوئی ہے، عورت کو ڈانٹ کے پھر مونچھ کو تاؤ دیتا ہے کہ میں وہ بڑا پہلوان ہوں۔ نہ عزیز من، اس کو غضب نہیں، غضب کنٹرول کا نام ہے۔ غضب ظاہر کرو، جہاں دشمن آ جائے غضب کا اظہار کرو، جہاں دوست آ جائے اپنے غضب کو روک لو۔ اگر دوست کے سامنے غضب روک لیا، دشمن کے سامنے غضب کا اظہار کیا، تمہیں شجاع کہا جائے گا۔ امام مصطفیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بزدل انسان وہ ہوتا ہے، بزدل وہ ہے جو دوستوں پہ غصہ کھائے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی رکھے۔ بعض لوگ ہیں اس کو اپنوں پر بہت غصہ آتا ہے، جتنے قریبی رشتہ دار ہیں ان پر بڑا غصہ آتا ہے، باہر کے لوگوں کی بڑی عزت کرتا ہے۔ مثلا آپ کے گاؤں میں آپ کس کی سب سے زیادہ عزت کرتے ہیں، اپنے گاؤں والوں کی کرتے ہیں یا باہر والوں کی؟ اگر باہر والوں کی زیادہ عزت کرتے ہیں، گاؤں والوں کی عزت زیادہ نہیں کرتے، اس کا مطلب ہے آپ کا غضب کنٹرول میں نہیں ہے۔ سب سے زیادہ عزت اپنوں کی کرو، اپنے گاؤں والوں کی کرو، اپنے رشتہ داروں کی کرو، اپنے بزرگوں کی کرو، باہر والوں کی بھی کرو، لیکن پہلے ان کی عزت کرو۔ ان کی عزت نہیں کرتے، باہر کی عزت کرتے ہیں۔ جیسے بعض لوگ ہیں اپنے گھر کا کام نہیں کرتے، دوسرے سب کے گھروں کا کام کہتے ہیں، جی کوئی کام ہو، کوئی خدمت ہو تو بتائیں۔ وہ ماں اس کو کہتی ہے تم اپنے گھر میں ہو، یہ ٹوٹی ہوئی ہے اس کو ٹھیک کرو، وہ نہیں کرتا۔ باقی ہر ایک کو کہتے ہیں کوئی خدمت ہو تو بتائیں۔ وہ خدمت کے لیے مخدومہ تیری ماں گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، اگر خدمت ہی کرنی ہے تو یہاں پر خدمت کرا کر، لیکن اس کو شوق ہے زیادہ سسرال میں خدمت کرے جا کر۔ ماں سے اتنی خدمت ماں کی نہیں کرتا۔ خدمت کے لیے خدا نے ماں باپ بنائے ہیں، ماں باپ کی خدمت کر۔ اگر ماں باپ کی خدمت ہو گئی، باقی خدمتیں قبول ہیں۔ اگر ماں باپ کی خدمت نہیں کر سکا، کوئی خدمت قبول نہیں ہو۔ شجاعت، غضب کو کنٹرول کرنے کو شجاعت کہتے ہیں۔ نہ کہ جہاں پر بھی انسان تیش میں آ جائے، تیش میں آنا شجاعت بے وقوفی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہر جگہ تیش میں آ جاتے ہیں، جس کو دیکھا، کوئی بچہ چھوٹا دیکھا، تیش میں آ جاتے ہیں، بولی کیا ہے، اے ہٹے پرے۔ یہ دلیر آدمی نہیں ہے، یہ بے وقوف و بے ادب انسان ہے۔ یہ ایسی زبان دلیر لوگ نہیں بولتے، دلیروں کی یہ زبان نہیں ہوتی۔ دلیر کبھی بھی ضعیفوں پر غضب نہیں دکھاتے، دلیر کبھی دوستوں پر غضب نہیں دکھاتے، دلیر کبھی اپنے مومنوں پر غضب نہیں دکھاتے، دلیر کبھی مسلمانوں کے مقابلے میں نہیں آتے، دلیر دشمنوں کے مقابلے میں آتے ہیں، دلیر دشمنوں کے مقابلے میں آتے ہیں، نہ کہ اپنوں کے مقابلے میں۔ اسی طرح دوسری طاقت انسان کے اندر چاہت ہے، چاہت یعنی ہر چیز کی خواہش، جس سے انسان یہ بھی حاصل کرے، وہ بھی حاصل کرے، مال بھی حاصل ہو، غلہ بھی حاصل ہو، کھانا بھی حاصل ہو، یہ چیزیں ساری، یہ انسان کے اندر ایک خدا نے صلاحیت رکھی ہے جس کا کام چاہت ہے۔ ہر چیز کو چاہتا ہے انسان، سب میں ہے، کبھی آپ نے اس کی طرف دھیان نہیں دیا۔ ابھی بجائے الفاظ میں غور کرنے کے، اپنے اندر غور کریں کہ کیا میرے اندر یہ چیز ہے یا نہیں ہے۔ چاہیے نا آپ کو ہر چیز، اچھی چیز چاہیے، اچھا کھانا چاہیے یا نہیں چاہیے؟ اگر نہ بھی ہو لیکن چاہت تو ہے نا کہ ملے۔ اچھا گھر چاہیے، اچھا ماحول چاہیے، اچھی سواری چاہیے، ہر ایک کو چاہیے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ مجھے
نہیں چاہیے. ایک عالم دین یہ بیان کر رہے تھے کہ ممکن ہے یہاں گاؤں میں آج کل بھی ہوتا ہو, شہروں میں یہ ماحول ختم ہو گیا لیکن گاؤں میں شاید ہے کہ اگر کسی کی مرغی گم ہو جائے, گدی گم ہو جائے, کوئی اور چیز گم ہو جائے تو مسجد میں اعلان کراتے ہیں کہ یہ چیز گم ہو گئی ہے, یہ جس کو ملے بتا دے. پرانے زمانے میں ایسے ہوتا تھا, مولانا گئے جا کر مسجد میں تقریر کرنے, ایک شخص نے کہا کہ مولانا تقریر کے دوران اعلان کر دینا کہ میرا گدا گم ہو گیا ہے, اگر کسی کو ملا ہے نظر آیا ہے تو مجھے بتا دے. ظاہر ہے وہاں رواج تھا, کرنا ہوتا تھا, مولانا کو یہ کام بھی کرنے ہوتے تھے. مولانا کے بہت سارے فرائض ہوتے ہیں, ان میں سے ایک یہ کام بھی دیتے ہیں, لوگ دیتے ہیں. البتہ اللہ نے مولانا کے اور فریضے رکھے ہیں, عوام نے اور فریضے رکھے. اللہ نے موسیٰ کو بھیجا ان کو نجات دو, اور لوگوں نے موسیٰ کو کہا کہ نہیں, ہو من و سلوا اور اصل و بسل ہو یہ چیزیں لے کر آؤ, خدا سے کہو کہ ابھی ہمارے لیے منڈی کا سامان بھیجے, راشن لے کر آؤ. عوام اور ڈیمانڈ رکھتے ہیں, خدا اور تقاضا رکھتا ہے. خوب اسی طرح ہے, علماء سے لوگ اور چاہتے ہیں, اللہ کچھ اور. اب علماء کو فیصلہ کرنا ہے, عوام کی ڈیمانڈ پوری کریں گے خدا ناراض ہو جائے گا, اور خدا کا مطالبہ پورا کریں گے عوام ناراض ہو جائیں گے. لیکن بہتری اس میں ہے کہ خدا کی بات مان لیں, عوام ناراض ہوتے ہیں اس میں کوئی حرج, دو بندے ہی ناراض ہوں گے. لیکن اگر خالق ناراض ہو گیا, دنیا بھی تباہ اور عاقبت بھی تباہ ہو جاتی ہے. مولانا گئے, انہوں نے تقریر شروع کی. تقریر کے دوران لوگوں کو یہی بات سمجھانا چاہ رہے تھے کہ اچھی چیزیں سب کو چاہیے, اچھا کھانا چاہیے, اچھا لباس چاہیے, اچھا گھر چاہیے, اچھی سواری چاہیے, اچھی گاڑی چاہیے. تو لوگوں سے پوچھنے لگے کہ کیا چاہیے یا نہیں چاہیے. ایک شخص وہاں بیٹھا ہوا تھا, وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ میں بڑا متقی پارسا ہوں اور مجھے ان چیزوں کی بالکل چاہت نہیں ہے, مجھے بالکل ان کا شوق نہیں ہے. اس نے کہا کوئی ہے جو یہ کہہ سمجھتا ہو کہ اس کو اچھا کھانا نہیں چاہیے؟ اس نے سمجھا اب وقت آ گیا میں اپنے تقوی کا اظہار کروں اور میں کہوں کہ مجھے اچھا کھانا نہیں چاہیے. پھر اس نے کہا اچھا بیٹھ جاؤ تم. پھر پوچھا کوئی ہے تم میں جس کو اچھا گھر نہ چاہیے ہو؟ وہ پھر کھڑا ہو گیا, اس نے کہا مجھے اچھا گھر نہیں چاہیے. اس نے پھر بٹھا دیا. پھر اس نے پوچھا کوئی ہے ایسا جس کو اچھے کپڑے لباس نہ چاہیے ہو؟ پھر وہی متقی کھڑا ہوا. اس نے سمجھا یہ تقوی ہے, زہد ہے یہ, کہ میں پھر کہوں کہ مجھے نہیں چاہیے, مجھے گندے کپڑے چاہیے, مجھے خراب کپڑے چاہیے. اسی طرح پوچھتا گیا مولانا, وہ ہر چیز میں اٹھ کے کہتا گیا مجھے یہ چیزیں نہیں چاہیے. تو مولانا نے مجلس روک کے کہا کہ وہ شخص, وہ بندہ جس نے مجھے کہا تھا اعلان کرنا میرا گدا گم ہو گیا ہے, انہوں نے کہا یہ مل گیا, یہ بیٹھا ہوا ہے. وہ اگر انسان ہو, انسان کو اچھی چیزیں چاہیے, انسان وہی ہے. گدے کو گھاس چاہیے, انسان کو اچھا کھانا چاہیے. اب کوئی انسان کہتا ہے کہ نہیں مجھے گھاس چاہیے, مجھے پٹھے چاہیے, اس کے سامنے بریانی رکھو, کہتا ہے بریانی لے جا, میں اتنا بڑا متقی ہوں صرف پٹھے کھاؤں گا. یہ متقی نہیں, یہ بیوقوف انسان ہے. کھانا ہے, اچھا کھانا اللہ نے آپ کے لیے رکھا ہے. اچھی چیزوں کی چاہت یا ضرورت کی چیزوں کی چاہت کو عربی میں اشتہا کہتے ہیں, اور اشتہا سے ہی شہوت بنا ہے. خب اسی طرح یہ نر و مادہ کا ایک دوسرے کی طرف رجحان, یہ بھی شہوت کہلاتا ہے. لیکن شہوت مختلف ہے. ایک آدمی چاہتا ہے بولتا رہے, ایک آدمی چاہتا ہے مال و دولت, ایک آدمی چاہتا ہے شہرت, ایک آدمی چاہتا ہے قیادت, ایک آدمی چاہتا ہے ریاست, ایک آدمی چاہتا ہے فلاں چیز. یہ ساری چیزیں چاہت کے زمرے میں آتی ہیں, شہوت کے زمرے میں آتی ہیں. عفت چاہت کے کنٹرول کا نام ہے. اگر آپ نے اپنی اشتہا کو کنٹرول کر لیا, معتدل بنا لیا, متوازن بنا لیا, اس کا نام عفت ہے. عفت یعنی آپ رال نہ ٹپکاؤ, آپ لالچ نہ کرو, آپ باغو نہیں, جو چیز آپ کی نہیں ہے اس کے پیچھے مت جاؤ. انسان کے اندر ایک حالت ہے فطرت کی طرف سے, فطرت انسان میں ہے کہ انسان کو اندر جب اشتہا پیدا ہوتی ہے کسی چیز کی خواہش, اندر سے ہی کنٹرول بھی آ جاتا ہے اس کا. بعض لوگ ہیں آتے ہیں کسی چیز کے پیچھے, اندر سے روکنے والی کوئی چیز نہیں ہے, سامنے پولیس کو دیکھ کے رک جاتے ہیں. آیا ہے جوتے چرانے,
لیکن اس نے دیکھا وہاں آگے گیٹ کیپر بیٹھا ہوا ہے, یہاں سے جوتا نہیں اٹھایا جا سکتا, یہ واپس چلا جاتا ہے. آیا ہے کوئی چیز لینے, آگے نگہبان گارڈ بیٹھا ہوا ہے, اس کو دیکھ کر اس نے ارادہ چھوڑ دیا. اس کو با عفت نہیں کہتے, اگرچہ اس نے بھی یہ چیز نہیں اٹھائی, لیکن یہ چیز نہ اٹھانا رکاوٹ کی وجہ سے ہے, مانی کی وجہ سے ہے. اس شخص نے اس کو اٹھانے نہیں دی. عفیف اس کو کہتے ہیں جس کے اندر ایک ایسی طاقت پیدا ہو جائے کہ اپنی خواہشات کو روک لے, اپنی چاہت کو روک لے, اپنی شہوت کو روک لے. اس حالت اندرونی کا کنٹرول کی قوت کا نام عفت ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں اگر تم فقیر ہو گئے ہو, اپنی فقیری کو عفت کے ذریعے زینت دو. وہ فقیر خوبصورت فقیر ہے, پسندیدہ فقیر ہے اللہ کا, جس کے اندر عفت بھی موجود ہے. فقر کے ساتھ ساتھ اس کے اندر عفت بھی موجود ہے. اس انسان کو خدا پسند کرتا ہے, فقیر عفیف کو اللہ پسند کرتا ہے. لہذا فقراء کو حکم یہ ہے کہ آپ اگر نادار ہو تو آپ کے پاس نیاز مندی ہے, نیاز ہے, ضرورت ہے, لیکن اپنی عزت کو دوسروں کے سامنے ضائع مت کرو, اپنی شخصیت کو دوسروں کے سامنے ضائع مت کرو. انسان کے اندر کنٹرول ہے یہ عفت. عفت حیا کا نتیجہ ہے, حیا انسان میں اللہ نے رکھی ہے صفت. حیا جب پیدا ہوتی ہے, شرم جب انسان میں وجود میں آتی ہے, انسان کے اندر عفت پیدا ہوتی ہے. انسان اپنی چاہت کو, شہوت کو کنٹرول کر لیتا ہے. دو بڑی چیزیں ہیں جن کے اندر انسان کو کہا گیا کہ عفیف رہو, ایک پیٹ کی عفت اور ایک شرمگاہ کی عفت. زبان کی عفت اور نگاہ کی عفت. جی چاہتا ہے نا ہم دیکھیں, ہر ایک کا جی چاہتا ہے دیکھیں. ان چاہنے والوں میں سے یا اس چاہت میں سے ایک کیا ہے, نامحرم کو دیکھیں. نامحرم کو دیکھنے کی خواہش انسان میں پیدا ہوتی ہے. ہو اگر کوئی باپ ہے, دادا ہے, بڑا ہے, مولانا ہے کوئی, اس کی ڈر کی وجہ سے نہیں دیکھتا, جی چاہ رہا ہے اس کا دیکھوں لیکن دیکھتا نہیں ہے. اسے با عفت انسان نہیں کہتے, یہ بے عفت انسان ہے, یہ بے غیرت انسان ہے. اگرچہ ابھی نہیں دیکھ رہا لیکن چاہ رہا ہے. عفت اس کو کہتے ہیں اس کے سامنے نامحرم آئی ہے عورت اور اس نے اپنی آنکھیں جھکا لی. کیوں جھکا لی؟ کیونکہ اندر سے اس کے فطرت کے اندر کنٹرول موجود ہے. اس فطرت نے اس کو کہا ہے کہ اپنی آنکھیں جھکا لے, یہ تیرے دیکھنے والا منظر نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں عفت نگاہ. انسان کی نگاہ عفیف ہو, نہ دیکھیں آپ ان مناظر کو جو خدا نے روک دیے, منع کر دیے ہیں. زبان کی عفت. زبان کی عفت پر, یعنی زبان پر ناروا لفظ ادا نہ ہو, گالی نہ نکلے زبان سے, گالی نہ نکلے. جس زبان سے گالی نکلتی ہے اس میں عفت نہیں ہے, بے عفت انسان ہے, بے لگام انسان ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں عفیف بن, اگر میں تیرا امیر ہوں تو اگر میرا شیعہ ہے. امیر المومنین کے شیعوں میں بے عفت کوئی انسان شامل نہیں ہو سکتا. علی عزیز ہم نے, جیسا میں نے کہا نا, حضرت موسیٰ آئے اپنی قوم کی طرف کہ قوم کو نجات دیں, قوم نے کہا نجات کو چھوڑو, من و سلوہ لے کرو, پکی پکائی دیگیں لے کرو, ہم سے پکتا نہیں ہے, ہمارے پاس ایندھن نہیں ہے, لکڑیاں نہیں ہیں, پکتا نہیں ہے, ہماری عورتوں کی پالشیں خراب ہوتی ہیں, پکا پکایا لے کرو, من و سلوہ. موسیٰ نے دعا کی, من و سلوہ, پکی پکائی دیگیں ملنے لگے. کھا کھا کے تھک گئے, کہا کہ نہ موسیٰ ابھی یہ نہیں کھائی جاتی, ابھی کچا راشن خدا سے کہو ہمارے لیے لاؤ. ادعو ربا کا, اپنے پروردگار کو یہ کہو کہ ہمارے لیے کیا کہے, کیا لائے. بصل لے کر آئے, ٹماٹر لے کر آئے, پیاز لے کر آئے, لہسن لے کر آئے, خیار لے کر آئے, کھیرے لے کر آئے. یہ قرآن مجید کی آیات ہے کہ خدا ور دوبارہ بتا رہا ہمارے لیے, مما تم بت الارض من بقلیا وقصایا وفومیا وعدسیا, یہ دالیں, یہ چنے, یہ کچا راشن, یہ ہمیں چاہیے. اب دیکھیں موسیٰ آئے کس لیے تھے اور موسیٰ کو قوم نے لگا کے در دیا. موسیٰ آئے تھے کہ ان کو گمراہی سے نکالیں,
یہ کبھی پکا پکایا مانگ رہے ہیں, کبھی کچا راشن مانگ رہے ہیں. خب آپ توجہ کریں, وہ تو اپنے امام کے ساتھ یہ کر رہے تھے, ہم اپنے امام کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ہم بھی تو اپنے امام سے یہی مانگ رہے ہیں, یا پکا پکایا مانگ رہے ہیں یا کچا راشن. اور علی علیہ السلام منتظر ہیں کہ کوئی مومن ایسا پیدا ہو جائے کہ جو راشن کی بات مجھ سے کم کرے اور ہدایت کی بات مجھ سے زیادہ کرے. امیر المومنین کو یہ حسرت نہیں تھی کہ مجھ سے راشن مانگنے والا کوئی ہے یا نہیں. فرمایا سلونی سلونی, ہدایت کے راستے پوچھنے والا کوئی ہے یا نہیں. دو بندے کھڑے ہوئے اس مجلس میں جس میں امیر المومنین نے کہا مجھ سے پوچھو. ایک کھڑا ہوا, اس نے کہا میری داڑھی کے بال کتنے ہیں, بہت علمی سوال پوچھا اس نے. دوسرے نے کہا میری پگڑی کے پیچ کتنے ہیں. یہ دو سوال تھے جو صاحب منبر سلونی سے پوچھے گئے, جو کہہ رہے ہیں پوچھو مجھ سے, اس سے پہلے کہ مجھے کھو بیٹھو مجھ سے پوچھو. اس وقت دو نے یہ سوال پوچھے, اور اس وقت سے ابھی تک 1400 سال ہونے کو ہیں, اور ابھی تک اس سے بڑھ کر کسی نے کوئی سوال نہیں پوچھا. اگر پوچھنا ہے تو پوچھو نہج البلاغہ, آپ بھی آج بھی جواب دے گی. علی سے پوچھو پاکستان کی مشکل کیسے حل ہوگی, علی سے پوچھو آپ کے شیعہ پاکستان میں کیسے عزت تک پہنچ سکتے ہیں, کیسے محفوظ ہو سکتے ہیں. آج تک ہر ایک سے پوچھا ہم نے کہ شیعوں کی نجات کا راستہ کیا ہے سوائے علی کے. علی بتاتے ہیں نجات کا راستہ کیا ہے, لیکن ہم نے علی سے راشن مانگا اور نجات کے راستے ڈی آئی جی سے پوچھے جا کر, نجات کے راستے ایم این اے اور ایم پی اے سے پوچھے کہ ایم این اے تو بتا شیعہ کیسے محفوظ ہوں گے. نجات کے راستے ہم نے حکومتوں سے پوچھے. نہ عزیز من راشن جس سے مرضی جا کر لے لے, منڈی سے لے لے, نجات صرف علی سے ملے گی. نجات دنیا میں بھی یہاں سے ملے گی, آخرت میں بھی یہاں سے ملے گی, ہدایت یہاں سے ملے گی تجھے. امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ تم عفت کے ذریعے اپنے آپ کو سجاؤ, عفت کے ذریعے اپنے آپ کو کنٹرول کرو, زبان اپنی کنٹرول کرو, عفت زبان کے مالک بنو تم. تمہاری زبان سے گالی نہ نکلے, جس کی زبان سے گالی نکلی وہی علی کے ساتھ اس کا رشتہ ٹوٹ گیا. علی کو بے عفت انسان نہیں چاہیے, نہیں چاہیے بے عفت. عفت یعنی جس نے اپنی شہوت کو کنٹرول کر لیا. کتنے لوگ ہیں جن کو جی جاتا ہے دوسرے کو برا والا کہیں. اپنے گھر میں ہماری گھریلو زبان بن گئی ہے گالی گلوچ. ابھی مائیں بھی بچوں کے ساتھ گالی سے بات کرتی ہیں, اپنے بچوں کو گالی دیتی ہیں. کتنی مائیں ایسی ہیں نادان جاہل, اپنے بچے کو کہہ رہی ہے حرام زادہ, اپنے بچے کو کہہ رہی ہے. آخر کم عقل تو کیا کہہ رہی ہے؟ حرام زادہ کا معنی پتہ ہے کیا ہے؟ حرام زادہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تیرے بچے نے غلطی کی ہے, حرام زادہ کا مطلب یہ کہ تو نے غلطی کی ہے, تو پاک دامن نہیں ہے. اپنے بچے سے گالی سے بات کرتے ہیں. سکولوں میں جو استاد گالی دیتے ہیں شاگردوں کو, جہاں پر تعلیم لینے گئے ہیں, جہاں ہدایت لینے گئے ہیں, وہاں پر گالی دے رہے ہیں ایک دوسرے کو. بازاروں میں بعض ماحول ایسے ہیں جہاں گالی دوستی کی علامت ہے. جتنی بڑی گالی دو اتنی گہری دوستی ثابت ہوتی ہے. اسے بے عفت جس کی زبان پر گالی جاری ہو جائے یہ بے عفت ہو جاتا ہے. عفت لسان ختم ہو گئی, اور جو یہ عفت ختم ہوئی علی سے رابطہ کٹ گیا, ختم ہو گیا. عفت نگاہ, عفت زبان, عفت سماعت, عفت شکم, عفت البطن. اپنے پیٹ کو عفیف رکھو, ہر لقمہ نہ ڈالو اس کے اندر, مال یتیم نہ کھاؤ, نادار کا مال نہ کھاؤ, نہ حق نہ کھاؤ, ملاوٹ نہ کرو, جھوٹ نہ بولو. اس پیٹ کو ایندھن جہنم کا نہ بناؤ. پیٹ کی عفت, عفت شکم یہ ہے کہ تمہیں شوق تو ہے کھانے کا,
تمہیں شوق تو ہے مال و دولت کا، لیکن یہ مال و دولت ناجائز طریقے سے نہ آئے، جھوٹ کے طریقے سے نہ آئے، غلط بیانی سے نہ آئے. اگر غلط بیانی سے یہ مال آیا، عفت ختم ہو گئی، علی سے ناتا ٹوٹ گیا. بنو امیہ وہ یہ چیزیں نہیں پوچھتے. جیسے آج کل سیاستدان، ان کو ووٹر چاہیے، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ووٹر شراب پیتا ہے، نماز پڑھتا ہے، ماتم کرتا ہے، کسی دہشت گرد گروپ میں ہے، کس فرقے میں ہے، اس کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. وہ یہاں سے اٹھتے ہیں اس گروہ سے، پھر اس کے دشمن کے پاس چلے جاتے ہیں. آپ بھی ہمیں ووٹ دیں، آپ بھی ہمیں ووٹ دیں، سب کے سب ووٹوں کے پیچھے ہیں. اس کو یہ نہیں لگے کہ میں باعفت لوگوں کے ووٹ لینے ہیں، اس کو ووٹ لینے ہیں. غلط لوگ ووٹ دیں تو بھی قبول کرتا ہے، صحیح لوگ ووٹ دیں تو بھی قبول کرتا ہے. عزیزان، امیر المومنین اس طرح کے امیر نہیں ہیں کہ اگر بے غیرت آ جائے علی کہے تو بھی میرا ہے، اگر بزدل آ جائے علی کہے تو بھی میرا ہے، اگر بے عفت آ جائے علی کہے تو بھی میرا ہے، اگر چور چکار آ جائے علی کہے تو بھی میرا ہے. نا علی کیا فرما رہے ہیں، میں نے آگے فلٹر لگایا ہوا ہے، چھننا رکھا ہوا ہے، اس چھننے سے گزاروں گا. کوئی بے غیرت اور بزدل نہیں گزر سکتا اس سے، کوئی بے عفت اس سے گزر نہیں سکتا. عزیزہ، عفت شکم ایک عفت الباطن، عفت کا ایک میدان ہے، اور عفت عفت فرج، فرج شرمگاہ کو کہتے ہیں عربی زبان میں، کہ شرمگاہوں کی عفت محفوظ رکھو. پاکیزہ لوگ وہ ہیں جو شرمگاہ کی عفت رکھتے ہیں، عفت کنٹرول، اپنے تن کو اریان نہ کرو، شاوترانی نہ کرو، نامحرم کی طرف مت دیکھو، حلال کا طریقہ، نکاح کرو تم، نکاح کے علاوہ کوئی چیز جائز نہیں تمہارے. تم نکاح یہ نہیں کہا کہ 35 سال میں 60 سال میں جا کے نکاح کرو، جو ہی بالغ ہوتا ہے بچہ اور بچی اس کا نکاح کرو. کیوں نکاح کرو؟ تاکہ اس کی عفت محفوظ رہے، عفت محفوظ رہے. دولت کی انتظار میں بیٹھے رہتے ہو، ڈگریوں کی انتظار میں بیٹھے رہتے ہو، ڈگریاں تو مل جاتی ہیں کالجوں یونیورسٹیوں میں، عفت لٹا بیٹھتی ہیں. لٹی ہوئی عفت اور اتنی موٹی ڈگری، لٹی ہوئی عصمت اور بڑی بڑی ڈگریاں. یہ علی فرماتے ہیں یہ مجھے نہیں چاہیے، بے عفت تعلیم یافتہ نہیں چاہیے، عفت کے ساتھ چاہیے، کنٹرول کے ساتھ چاہیے. عزیزان، جواب عفت ان کی مہم ہے، امیر المومنین بے عفت سے کوئی تعلق نہیں. علی فرماتے ہیں کہ اگر فقیر ہو تو عفیف بنو، اگر عفیف ہو تو وہ سجے ہوئے شیعہ ہو جو مجھے پسند ہیں، اور جو علی کو پسند ہو وہ اللہ کو یقیناً پسند ہے. رسول اللہ کا فرمان ہے، روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول، حضرت فرماتے ہیں کہ میری امت میں سے جو لوگ جہنم جائیں گے دو چیزوں کی وجہ سے زیادہ، میری امت میں سے اگر کوئی جہنم گیا دو چیزوں کی وجہ سے جائیں گے، ایک عفت، عفت بطن اور عفت فرج نہ ہونے کی وجہ سے، شرمگاہ کی عفت نہ ہونے کی وجہ سے اور پیٹ کی عفت نہ ہونے کی وجہ سے بہت سارے جہنم چلے جائیں گے. اور جب رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو عفیف نہیں ہے، عفت نہیں ان کے اندر، ظاہر رسول اللہ کی شفاعت بھی ان کے لیے نہیں ہے. عزیزان، ہم نے یہ کیا ہوا ہے، جیسے میں نے اشارہ دیا کہ حضرت موسیٰ کو بنی اسرائیل نے کسی اور کام پہ لگا دیا، خدا نے کسی اور کام پہ لگایا. ہم نے یہ توقع رکھی ہوئی ہے کہ مولا علی سے ہماری پہلی ملاقات کہاں ہوگی، ممبروں سے سنا ہوا ہے آپ، قبر میں، ایسے ہی ہے نا، قبر میں ہوگی. وہ قبر میں کیوں ہوگی ملاقات؟ اس لیے کہ پھنس جائیں گے، ناکا ہے ادھر، منکر نکیر آئیں گے دو فرشتے، ایک دائیں ایک بائیں کھڑا ہو کر ہمارے سارا نامہ عمل کھولیں گے، اور صفوں کے صفے، اور اس کے کسی صفے کے اندر کوئی اچھی بات نہیں ہے. وہ کہیں گے اٹھو بھائی تم ادھر کدھر لیٹے ہوئے،
تمہارے نامہ عمل میں تو کوئی اچھی بات ہی نہیں ہے. اتنے میں مولا علی پہنچائیں گے, اور مولا علی آ کر اس فرشتے کو, ان فرشتوں کو کہیں گے کہ جو, وہ کہیں گے مولا یہ دیکھیں اس کی فائل ساری خراب ہے, اس نے نہ حلال کھایا ہے, نہ اس کی عفت نگاہ تھی, نہ اس کی عفت فرج تھی, نہ اس کی عفت بطن تھی, نہ عفت زبان تھی, دیکھیں گالیاں اس کی, ساری عمر گالیاں دیتا رہا ہے, ساری عمر حرام کھاتا رہا ہے, ساری عمر غلط کام کرتا رہا ہے. اس مولا علی کہیں گے نہیں کرتا رہے لیکن رہنے دو, چونکہ میرا ہے لہٰذا تم جانے دو اس کو, جانے اور فرشتے چھوڑ کے چلے جائیں گے. یہ وہ کام ہے جو اللہ نے علی کے ذمہ نہیں لگایا, یہ ہم نے علی کے ذمہ لگایا کہ ہم ناکے پہ پھنسیں گے, آپ نے ناکے سے آ کر ہمیں چھڑانا ہے. کیوں چھڑانا ہے؟ چونکہ ہم نے آپ کے نعرے لگائے ہیں, اتنے نعروں کا کوئی تو صلہ ملنا چاہیے نا, کہ ناکے پہ جب پھنسے تو آ کے ہمیں چھڑائیں, ورنہ اگر آپ بھی نہ چھڑائیں تو ناروں کا فائدہ کیا ہے؟ پھر تو کسی اور کو جا کر تھامیں, ہم کسی اور کو امام بنائیں. وہ کسی شاعر نے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ اعتراض کیا, احتجاج کیا, پنجابی میں, اردو شاعر تھا لیکن پنجابی بھی لکھتے تھے. وہ شعر ان کا یہ ہے کہ ربا سچیا, وہ پنجابی کا شعر ہے, اب اگر غلط تلفظ ہو گیا میرا تو معاف کرنا. وہ ربا سچیا ان کا عنوان ہے شعر کا, کہ ربا سچیا تو تے آکھیا سی جاو بندیا جگدا شاہ ہے تو. پنجابی تو سمجھ رہے نا, ساڈیاں دولتاں تیریاں نعمتاں نے, ساڈا نائب تے عالی جاہ ہے تو. یعنی وہ بندے آ, تو ہمارا نائب ہے, خلیفہ ہے, تو جا, یہ ساری زمین دولت, زمین آسمان سارا تیرا ہے. اے اللہ جب تو نے بھیجا تھا تو یہ کہہ کے بھیجا تھا کہ یہ سب کچھ تیرا. پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ بھیج کے پھر کبھی خبر بھی لی ہے کہ تیرے نائب کے ساتھ ہوا کیا ہے؟ کہا گیا خدایا, کبھی پوچھا ہے پھر کہ دیکھے آ کے تیرے بندے کے ساتھ کیا ہو گئی ہے؟ کہا کہ اب جب کہ تیرا نائب آ گیا ہے زمین پہ تو اس کو دیکھ, وہ کہتا ہے جوتے کھا کھا کے برا حال ہو گیا تیرے نائب کا, اور تجھے خبر ہے کہ تیرے نائب کے ساتھ دنیا کیا کر رہی ہے؟ پھر آخر میں جا کر کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میریاں مننے تے تیریاں میں مننا. کہا اگر تو مجھ سے پوچھتا ہے نمازیں کیوں نہیں پڑھتا تو میں کہوں گا کہ تو بھی تو مان میری کوئی, تو بھی میری کوئی مان تاکہ میں تیری مانوں. میریاں منے تے تیریاں میں مانا, ہاں سو رب دی ایک بھی گل موڑا, ہاں اللہ کی قسم پھر تیری کوئی بات نہیں موڑوں گا لیکن پہلے تو میری مان لے. ہو یہ بندگی کی زبان نہیں ہے, بندہ اس طرح سے خدا کو نہیں کہتا, بندہ یہ کہتا ہے کہ صرف میرا کام ہے ماننا, تیرا کام ہے کہنا. یہ نہیں کہتا کہ تو میری مان اور میں تیری مانوں, یہ نہیں ہوتا. امام اور امام کا شیعہ, شیعہ وہ نہیں ہوتا جو کہتا ہے کہ میری تو مان تیری میں مانوں, بنی اسرائیل کی طرح موسیٰ ہماری تو مان پھر ہم تیری مانیں گے. ہو جب بنی اسرائیل نے کہا موسیٰ سے کہ مانو سلوا, موسیٰ لے آئے مانو سلوا, پھر کہا راشن, کچا راشن آ گیا. اب موسیٰ نے کہا تم گائے ذبح کرو, کہا یہ نہیں کرتے ہم, آپ ہماری مانو ہم آپ کی نہیں مانتے. عزیز من, مولا علی کو خدا نے اس لیے نہیں بھیجا, امام نہیں بنایا کہ مولا علی دیکھتے رہیں کہ ان کا شیعہ 60 سال 70 سال 90 سال زندگی بسر کرتا ہے اور اس کو ڈیلا چھوڑ دیں, لگام اس کی چھوڑ دیں, اور یہ اتنی غلطیاں کرے کہ ناکے پہ پھنس جائے آ کر اور پھر مولا علی آئے. نا عزیزان, مولا علی ایک منٹ بھی دیر نہیں کرتے. مولا علی کو اس لیے خدا نے امام بنایا تاکہ کوئی علی کا ماننے والا بے عفت ہی نہ ہو, ناکے پہ پکڑا ہی نہ جائے تاکہ چھڑانے کی ضرورت پڑے, پکڑا ہی نہ جائے وہاں پر. اس کا نامہ اعمال کھولے تو فرشتے تعجب سے کہیں کہ یہ تو انسان نہیں فرشتہ لگتا, یہ تو فرشتہ لگتا ہے, اس کی زبان پر گالی جاری نہیں ہوئی, اس کی زبان سے کبھی غلط بات جاری نہیں ہوئی, اس کی نگاہ کسی غلط پر نہیں پڑی, اس کے پیٹ میں لقمہ حرام نہیں گیا. ہم کس لیے آئے؟ خدا کو خبر دیں گے اے پروردگار یہ تو علی والا لگتا ہے, یہ تو پاک و پاکیزہ لگتا ہے, اس کے حساب کتاب کی ضرورت نہیں ہے. علی اس لیے آئے ہیں تاکہ ہم باعفت بن جائیں,
نہ کہ بے عفت بننے اور پھر کہیں مولا اب مدد کو آیا. یہاں اگر کوئی انسان بے عفت ہو جائے ہوتے ہی آج دن اخباروں میں واقعات آتے رہتے ہیں. خدا کا خواستہ کسی نالائق نے کسی نااہل نے کسی کی ناموس کو چھیڑا, فاشا مرتکب ہوا, غلط کام کیا, محلے کا مولانا اس کو چھڑانے چلا جائے. اے نا گناہ گناہانی کبیرہ میں سے ہے, نعوذ باللہ, زنا گناہانی کبیرہ میں سے ہے, لواط گناہانی کبیرہ میں سے. اب ایک شخص ہے محلے کے اندر لواط بھی کرتا ہے نعوذ باللہ, زنا بھی کرتا ہے اور پھر جیل چلا جاتا ہے, اور اس کے گھر والے آتے ہیں مولانا کو کہتے ہیں کہ یہ آپ کا ساتھی تھا, آپ کا ماننے والا تھا, اس کو جیل سے نکال کر آئے. مولانا جائے گا اسے نکالنے؟ مولانا یہ کہے گا کہ مجھے بھی شرم آتی ہے, جج پوچھے گا تو کون ہے, میں کہوں گا امام جماعت, امام مولانا, امام. مولانا کہے گا امام صاحب پتہ ہے کس کو چھڑانے آئے ہو, اس نے کیا کیا ہے, اس نے یہ غلط کام کیے ہیں. عزیز عمر تیری مسجد کا امام اگر زانی کو نہیں چھڑاتا تو جو معصوم ہے جس کو اللہ نے پاک بنایا ہے وہ کبھی بھی ان کو چھڑانے کے لیے نہیں آیا. وہ زانی چھڑانے نہیں, وہ لوگوں سے گناہ چھڑانے آیا ہے, وہ مجرم چھڑانے نہیں, وہ جرم چھڑانے آیا ہے تاکہ جرم نہ کرو اور کوئی علی کے شیعوں میں سے کوئی ایسا ناپاک نہ ہو انسان. اس لیے حضرت فرماتے ہیں اگر فقیر ہو تو عفیف بنو, عفت کو اپنے فقر کی زینت بناؤ. اگر تم عفیف ہوئے تو میرے پسندیدہ ہو, اور یہ اللہ کے بھی پسندیدہ ہیں. میں ایک آیت پڑھ کر مجلس تمام کروں آپ کی خدمت میں, اگرچہ مطلب زیادہ ہے. اگر امیر ہو تو شکر کرو, اگر عفیف ہو تو, اگر فقیر ہو تو عفیف بنو. سورہ مبارکہ بقرہ میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے پسند کیا ان فقیروں کو, یوں نہیں کہ خدا کو صرف امیر پسند ہے, اللہ کو فقیر بھی پسند ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ عفیف ہو. جس طرح امیر المومنین فرما رہے ہیں اپنے فقر کو سجاؤ, اپنے فقر کو سوارو, اپنے فقر کو مزین کرو تاکہ میں پسند کروں اور تمہارا پروردگار بھی پسند کرے. امیر خداوند تبارک و تعالیٰ نے سورہ مبارکہ بقرہ میں آیا 273 میں ان فقیروں کا ذکر کیا ہے اور ان کو سراہا ہے کہ یہ وہ فقیر ہیں جن کو اللہ پسند کرتا ہے. درود پڑھیے محمد و آل محمد. للفقراء آیات 273 سورہ مبارکہ بقرہ میں ہے. للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ, وہ فقراء جو راہ خدا میں نکلے اور راہ خدا میں آنے کی وجہ سے وہ فقیر ہو گئے کسی بھی وجہ سے. ظاہر ہے جو لوگ راہ خدا کو چھوڑ کے اپنے کام کاروبار کو توجہ دیتے ہیں وہ تو فقیر نہیں ہوتے, لیکن جو راہ خدا میں آتے ہیں ان کو کبھی کبھی کمی بھی پڑ جاتی ہے. وہ فقراء جو اللہ کی راہ میں محاصرے میں آ گئے, فقیر ہو گئے. لا یستطیعون ضربا فی الارض, یہ زمین میں کچھ کرنے کے قابل بھی نہیں, نہ ان کے پاس پیسہ ہے, نہ ان کے پاس میدان ہے, نہ ان کے پاس کھیت ہے, نہ ان کے پاس دکان ہے, نہ ان کے پاس کوئی اور کام کاروبار ہے, کچھ بھی نہیں. ایسے فقراء جو راہ خدا میں نکلے اور فقیر ہو گئے, محاصرے میں آ گئے. یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف, جو حالا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ غنی ہیں جبکہ یہ سارے فقیر ہیں. کیوں ان کو جو حالا غنی سمجھتے ہیں؟ من التعفف, عفت کی وجہ سے, خودداری کی وجہ سے, کہ فقیر ہیں لیکن اپنے فقر سے کسی کو آگاہ ہونے نہیں دیتے, با عفت ہیں, اس لیے جو حالا سمجھتے ہیں کہ یہ غنی ہیں. اللہ فرما رہا ہے کہ ان فقیروں کی مدد کرو, لیکن ان کی مدد اس طرح سے کرو کہ ان کی توہین نہ ہو. ساری دنیا کے سامنے کھڑے ہو کر نہیں, یہ نہ کہو کہ اے مومن یہ 2 روپے دے رہے, نہ, یہ باعفت ہیں. اسے نہ کہو میرے گھر آنا میں تجھے چنے دے دوں گا. امیر المومنین باعفت فقیروں کو اپنے گھر نہیں بلاتے تھے, امیر المومنین خود رات کو راشن کی بوری اٹھا کر فقیروں کے گھر چلے جاتے تھے, وہاں جا کر ان کو پیش کرتے تھے. جاہل ان عفیفوں کو سمجھتے ہیں یہ غنی ہیں, امیر ہیں, نہ, یہ فقیر ہیں, ان کی مدد کرو. تعرفہم بسیماہم, اے رسول آپ ان کو پہچانتے ہیں, چہروں سے پہچانتے ہو.
کہ یہ باعفت فقیر ہیں، لا یسألون الناس الحافا، قسمیں کھا کھا کے کسی سے مانگتے نہیں ہیں، وما تنفق من خیر فإن اللہ بہ علیم، جو کچھ تم اللہ کے لیے خرچ کرو گے خدا کو علم ہے، ان فقیروں کے اوپر خرچ کرو۔ یہ باعفت پاک دامن اور خوددار فقیر جنہوں نے اپنے فقر میں اپنی عزت نہیں لٹائی۔ عزیزم، نیاز مند ہو جاؤ، لیکن نیاز مندی کے ساتھ ساتھ قرآن یہ کہہ رہا ہے، علی یہ فرما رہے ہیں کہ نیاز مندی عیب نہیں ہے، اس شرط کے ساتھ کہ آبرو مند بھی رہو، عزت مند بھی رہو۔ اگر نیاز مند ہو اور آبرو مند، علی کو بھی قبول ہو، خدا کو بھی قبول ہو۔ لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ نیاز مندی باعث بنے کہ تمہاری آبرو ہی ختم ہو جائے۔ عفت سے اپنے فقر کو سجاؤ اور اس طرح سے دنیا کے سامنے عزت کے ساتھ جیو، جس طرح امیر المومنین فرما رہے ہیں۔ عزیزان، کیوں لوگ اہل بیت سے دور ہوئے؟ کیوں دشمن ہوئے؟ علی جیسی ہستی کے دشمن کیوں ہوئے لوگ؟ اور آل علی کو کیوں قتل کیا، شہید کیا، اتنا ظلم کیا؟ اس کا نقطہ بھی یہاں پر ہے۔ سید الشہداء نے خطبے پڑھے کربلا کے اندر، عمر سعد حکم دیتا تھا اپنے لشکر کو کہ جب حسین خطبہ پڑھے تو تم شور مچانا شروع کر دو، اور بار بار حسین علیہ السلام آتے روزے عاشور آ کر خطبہ پڑھتے، لشکر عمر سعد شور مچانا شروع کر دیتا۔ شور کا ایک طریقہ یہ تھا کہ وہ اپنی تلواریں ڈالوں کے اوپر مارتے، ڈولک کی طرح ڈول بجاتے اور ساتھ منہ سے غلغپاڑا کرتے۔ بار بار کئی دفعہ سید الشہداء آئے امام حسین علیہ السلام کو ایک خطبہ دینے، انہوں نے شور مچایا، امام واپس چلے گئے۔ آخر میں جب امام نے دیکھ لیا کہ یہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے، امام نے ایک جملہ فرمایا، اور وہ جملہ یہ تھا، امام نے فرمایا مجھے معلوم ہے کہ تم کیوں میری بات نہیں سن رہے اور میری بات کا اثر کیوں نہیں تمہارے اوپر ہو رہا۔ حضرت فرماتے ہیں اس لیے کہ تمہارے پیٹ کے اندر لقمہ حرام موجود ہے، لقمہ حرام انسان کو حسین سے دور کر دیتا ہے، لقمہ حرام رسول و آل رسول سے دور کر دیتا ہے، لقمہ حرام انسان کو حسین کا قاتل بنا دیتا ہے، لقمہ حرام باعث بنتا ہے کہ نہ علی کے خطبے کوئی سنے نہ حسین کے خطبے سنے۔ ہر ایک کی بات سنتے تھے، عمر سعد کی بات سن رہے تھے، شمر کی بات سن رہے تھے، علی کی بات اور اولاد علی کی بات نہیں سنتے تھے۔ عزیزان، لقمہ حرام اگر عفت نہ ہو، عفت بطن نہ ہو اور فقر کو سجایا ہوا نہ ہو، انسان مزدور کسی عبیداللہ ابن زیاد کا مزدور بن جاتا ہے۔ عبیداللہ ابن زیاد نے ان کو جمع کیا، تمہیں پیسے دوں گا، حسین کو قتل کرو جا کر، پیسوں کی لالچ میں آئے اور آ کر آل رسول کو قتل کیا، بے دردی کے ساتھ قتل کیا، مال غنیمت کے اور انعام کی لالچ میں کہ آل رسول کو ماریں گے، آل رسول کو لوٹیں گے، لوٹا ہوا مال بھی ہمارا ہوگا۔ عبیداللہ نے یہ کوفہ میں کہا تھا کہ جا کر لوٹو، جو لوٹو گے وہ بھی تمہارا ہے اور اس سے کہیں زیادہ میں بھی تمہیں انعام دوں گا۔ انعام لینے کے لیے بڑھ بڑھ کر ظلم کرتے تھے۔ عمر سعد لعین نے لوگوں کو اکٹھا کیا صبح عاشور اور کہنے لگا کہ لوگوں گواہ رہنا، سب سے پہلا تیر حسین پر میں نے چلایا۔ جو آدمی ظلم کرتا پہلے دو گواہ بھی لاتا، وہ یہ کہتا گواہی دینا یہ کام میں نے کیا ہے۔ جناب قاسم کو جس نے شہید کیا لعین نے، وہ جب جناب قاسم پر حملہ کرنے کے لیے آیا تو پہلے جو ساتھ بیٹھا ہوا تھا اس کو کہا کہ تم دیکھنا، گواہ رہنا کہ اس جوان کو میں شہید کر رہا ہوں۔ اس نے منع کیا، کہا لیکن تو دیکھتا نہیں ہے یہ چاند جیسی صورت، یہ تو قتل کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اس نے کہا اس کے بغیر انعام نہیں ملتا۔ جناب مسلم کے ان چھوٹے چھوٹے نو نہالوں کو اس لعین نے جا کر دریا کے کنارے کھڑے کر کے قتل کیا۔ اس بچوں نے کہا لعین تو ہمیں کیوں مارتا ہے؟ کہتا ہے انعام کے لیے۔ بچوں نے کہا اگر تو ہمیں زندہ لے جا تو شاید زیادہ انعام مل جائے۔ کہنے لگا نہیں، امیر نے اعلان کیا سروں پہ انعام دوں گا، تمہارے سر لے کر جاؤں گا۔ ہر مقام پر انعام کے چکر میں تھے۔
اور ایک روایت جو بڑی دردناک روایت ہے کہ جناب سید ساجدین جب شام کی قید سے آزادی ملی, یزید لعین نے کہا کہ اے سجاد مجھے بتائیے کہ کربلا میں آپ کا کیا لوٹا ہے, میں لوٹا ہوا مال آپ کو لوٹانا چاہتا ہوں. امام نے فرمایا ملعون تو نہیں سمجھ سکتا ہمارا کربلا میں کیا لوٹا ہے, تو درک نہیں کر سکتا ہمارا کربلا میں کیا لوٹا ہے. اصرار کرنے لگا کہ بتائیں, چونکہ اپنا دامن دھونا چاہتا تھا کسی طرح لوگوں کو یہ بتائے کہ میں نے تلافی کر دی ہے, بار بار پوچھتا رہا. امام نے کہا اگر تو نے لوٹانا ہی ہے تو وہ چادر جو تیرے لمینوں نے کربلا میں لوٹی تھی وہ لوٹا دے ہمیں. کہنے لگا اتنا کچھ لوٹا آپ کا, کچھ بھی نہیں مانگ رہے, صرف چادر مانگ رہے ہیں. امام فرماتے ہیں وہ چادر ہماری جدہ زہرا کے ہاتھ کی بنی ہوئی نشانی تھی, وہ تبرک تھا اہل بیت کے اندر, یہ چادر عزاداروں کربلا میں لوٹی کیسے ہے. جناب فاطمہ بنت حسین روایت کرتی ہیں کہ جب یہ لعین کربلا میں لاشوں سے سر کاٹ چکے, لاشیں پائمال کر چکے, اس کے بعد ان کو حکم ملا کہ خیموں پہ حملہ کیا جائے, اموال لوٹ لیے گئے اور حکم ملا کہ بیویوں کے پردے بھی لوٹ لو. پردے لوٹنے کے لیے آئے, بی بی فرماتی ہیں یہ لعین ہاتھوں سے پردے نہیں لوٹ رہے تھے, نیزوں کی انیوں سے پردے اتار رہے تھے, نیزے بڑھاتے بیویوں کے پردوں کو نیزوں سے اتارتے. جناب فاطمہ بنت حسین فرماتی ہیں ایک لعین آیا, اس نے نیزہ بڑھایا اور میرے سر سے چادر اتارنے لگا, میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنی چادر کو تھام لیا کہ نہ اترنے دوں. یہ لعین اتار بھی رہا تھا, رو بھی رہا تھا. بی بی فرماتی ہے میں نے اس سے پوچھا تو روتا بھی ہے تو لوٹتا بھی ہے؟ کہنے لگا روتا اس لیے ہوں کہ آپ آل رسول ہیں. بی بی فرماتی ہے اچھا تجھے پتا ہے ہم آل رسول ہیں, تو پھر بھی ہمیں لوٹ رہا ہے. کہنے لگا اگر میں نے نہ لوٹا کوئی اور لوٹ لائے, وہ اور لوٹ لے گا. اس لوٹ کے وعدے پر تو آئے تھے ہم کہ اہل بیت کا اثاثہ لوٹیں گے, اہل بیت کا سامان لوٹیں گے, اور اس لوٹ پر ہمیں انعام بھی ملنا ہے. اس لیے بی بی فرماتی ہے اگر میں لوٹ کے لے گیا, میرا سر جب ننگا ہو گیا, میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر ڈھانپ لیا اور زمین پر بیٹھ گئی اور اپنا چہرہ اپنے زانوؤں میں رکھ کے چھپا لیا تاکہ کسی نامحرم کی نگاہ نہ پڑ جائے. بی بی فرماتی ہے میں منہ زانوؤں میں رکھ کر اور سر ڈھانپ کے کھڑی رہی, بیٹھی رہی اور لوٹ مچتی رہی, چیخوں کو تار سنتی رہی کہ اتنے میں سناٹا چھا گیا, خاموشی چھا گئی. یہ لعین لوٹ کر چلے گئے, ایک ہاتھ میرے کندھے پہ آیا اور آواز آئی فاطمہ بیٹی اٹھ جا, لوٹ ختم ہو گئی, خیمے جل گئے, اب اٹھ جا بیٹی, لعین چلے گئے. بی بی فرماتی ہے میں نے یہ آواز پہچان لی, یہ میری پھوپھی زینب کی آواز تھی, لیکن میں اٹھی نہیں, میں نے دیکھا نہیں. میں نے کیا کہا پھوپھی اما آپ دیر تو نہیں ہے, میرے سر پہ چادر نہیں ہے, اگر چادر لا میں اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہوں. بی بی کیا فرماتی ہے فاطمہ میں ضرور چادر لا کے دوں گی, بس ایک دفعہ میرا ہی اٹھا کے مجھے دیکھ لو. جناب فاطمہ بنت حسین فرماتی ہے میں نے ہاتھ تو سر پر ہی رکھے لیکن اپنا چہرہ زانوؤں سے اٹھایا, ایک دفعہ میں پھوپھی کے چہرے پہ نگاہ پڑی تو جن ہاتھوں سے میں نے سر ڈھانپا ہوا تھا انہیں ہاتھوں سے سر کو پیٹا. پھوپھی اما یہ آپ کی چادر بھی لوٹ کر لے گئے. وہی چادر زہرا اللہ لعنت اللہ علی الظالمین. فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. خدا وندہ بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو بیمار علیل انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما, جو ملتمس دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کے حاجات کو پورا فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو ہر شر و بلا سے محفوظ فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما, جو مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما, جو اسیر ہیں بے گناہ انہیں عزت کے ساتھ رہائی عطا فرما,
پروردگار اب حق محمد والے محمد جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، امت اسلامیہ کو فتنوں سے نجات عطا فرما، ان فتنہ گروں و ظالمین کو ظلم و فتنوں سمیت نیست و نابود فرما، امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما، حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، دہشت گردی فرقہ واریت فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما، عزاداران سید الشہداء پیروان امیر المومنین جہاں کہیں بھی ہیں بالخصوص عراق میں، بحرین میں، لبنان میں، شام میں، سعودی عرب میں و بالاخص پاکستان میں، ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما، مجالس عزا، بانیان عزا، شرکائے عزاداری کی حفاظت فرما، اہل منبر و علماء کی حفاظت فرما، عزا خانوں، امام بارگاہوں، عبادت گاہوں کی حفاظت فرما، علماء کرام، مراجع اعظم کی حفاظت فرما، خداوند بحق محمد و آل محمد ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما، ملت پاکستان میں اتحاد و اتفاق قائم فرما، ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے، بانیان مجلس، شرکائے مجلس، منتظمین مجلس کے مرحومین کے لیے، اور ایک التماس سورہ فاتحہ کے محمد دین اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین کے لیے، سجاد حسین مرحوم اور دیگر مرحومین کے لیے، بالخصوص شہداء کے لیے و بالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ۔